ایک مرتبہ حضور دریافت کرتے ہیں حضرت عمر سے، عمر تمہیں مجھ سے کتنی محبت ہے؟ عرض کیا، آپ مجھے دنیا کے ہر انسان سے بڑھ کر عزیز ہیں. فرمایا، اور اپنی جان سے؟ الان، ہاں اب میں یہ بھی کہتا ہوں کہ آپ مجھے میری جان سے زیادہ عزیز ہیں. زندگی آمد برائے بندگی، زندگی تو آئی ہے اطاعت کے لیے، بندگی کے لیے، غلامی کے لیے، عبدیت کے لیے. بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جس وقت کا آپ کو انتظار تھا وہ الحمدللہ آ گیا ہے. آج کا پروگرام ہم قرأت سے شروع کریں گے. آج کا جو ٹاپک ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے تقاضے. تو پروگرام شروع کرنے کے پہلے قرآن کی قرأت ہوگی، جس کے لیے میں مولانا سیف اللہ خالد صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور قرآن کی آیات آپ کے سامنے تلاوت کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألباح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تغل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء وسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. ترجمہ. اور جب موسیٰ کا غصہ فرو ہوا تو ان تختیوں کو اٹھا لیا اور ان کے مضامین میں ان لوگوں کے لیے جو اپنے رب سے ڈرتے تھے اور رحمت تھی، اور موسیٰ علیہ السلام نے 70 آدمی اپنی قوم میں سے ہمارے وقت معین پر لانے کے لیے منتخب کیے. سو جب
ان کو زلزلہ وغیرہ نے آ پکڑا تو موسیٰ عرض کرنے لگے اے میرے پروردگار اگر آپ کو یہ منظور ہوتا تو آپ اس کے قبل ہی ان کو اور مجھ کو ہلاک کر دیتے کہیں آپ ہم میں کے چند بے وقوفوں کی حرکت پر سب کو ہلاک کر دیں گے یہ محض آپ کی طرف سے ایک امتحان ہے اور ان امتحانات سے جس کو آپ چاہے گمراہی میں ڈال دیں اور جس کو آپ چاہیں ہدایت پر قائم رکھیں آپ ہی تو ہمارے خبر گیرہ ہیں ہم پر مغفرت اور رحمت فرمائیے اور آپ سب معافی دینے والوں سے زیادہ ہیں اور ہم لوگوں کے نام دنیا میں نیک حالی لکھ دیجئے اور آخرت میں بھی ہم آپ کی طرف رجوع کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں اپنا عذاب تو اس پر واقع کرتا ہوں جس پر چاہتا ہوں اور میری رحمت تمام اشیاء کو محیط ہو رہی ہے تو وہ رحمت ان لوگوں کے نام تو ضرور ہی لکھوں گا جو خدا تعالیٰ سے ڈرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں اور جو کہ ہماری آیتوں پر ایمان لاتے ہیں اور جو لوگ ایسے رسول نبی امی کا حال اتباع کرتے ہیں جن کو وہ لوگ اپنے پاس توریت و انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں جن کی صفت یہ بھی ہے کہ ان کو نیک باتوں کا حکم فرماتے ہیں اور بری باتوں سے منع کرتے ہیں اور پاکیزہ چیزوں کو ان کے لیے حلال بتلاتے ہیں اور گندی چیزوں کو بدستور ان پر حرام فرماتے ہیں اور ان لوگوں پر جو بوجھ اور توق تھے ان کو دور کرتے ہیں سو جو لوگ ان نبی موصوف پر ایمان لاتے ہیں اور ان کی حمایت کرتے ہیں اور ان کی مدد کرتے ہیں اور اس نور کا اتباع کرتے ہیں جو ان کے ساتھ بھیجا گیا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ الکریم ڈاکٹر اسرار احمد تعارف کے محتاج نہیں ہیں میں ڈاکٹر صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ آپ سے خطاب کریں الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الاعراف اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالذين آمنوا وعزروه ونصروه واتبع النور الذي انزل معه أولئك هم المفلحون وقال عز وجل كما ورد في سورة آل عمران قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله ورسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين وقال عز وجل كما ورد في سورة التوبة قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم واموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامره والله لا يهدي القوم الفاسقين صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه طبعا لما جئت به وقال صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين او كما قال صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا
اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ربنا نور قلوبنا بالايمان واشرح صدورنا للاسلام ووفقنا لما تحب وترضى اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك وحب من يحبك آمین یا رب العالمین. معزز حاضرین اور محترم خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری آج کی گفتگو کا موضوع ہے حب رسول کے تقاضے. ظاہر بات ہے کہ کوئی مسلمان ایسا نہیں ہوگا کہ جو مدعی نہ ہو کہ اسے حضور سے انتہائی محبت ہے، بلکہ جو عوام ہیں مسلمان وہ چاہے بے عمل ہوں لیکن ان میں جو حمیت اور غیرت رسول کے لیے ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ان کی حرمت پر کٹ مرنے کے لیے تیار رہتے ہیں، تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ کوئی شخص بھی محروم نہیں ہے. لیکن اس حب رسول کے تقاضے کیا ہیں، ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم تو اپنے تئیں یہ سمجھتے رہے کہ ہم بہت عاشق رسول ہیں، محب رسول ہیں، لیکن آخرت میں جا کر قیامت کے دن ہم پر راز کھلے کہ نہیں، اللہ کو تو یہ شے قبول نہیں ہے، تمہارا دعویٰ رد. اس ضمن میں سب سے پہلے آپ کے سامنے ایک فارمولا رکھنا چاہتا ہوں. دیکھیے، اسلام کا تقاضا کیا ہے؟ اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، یہ بنیاد ہے. حاکم مطلق اللہ ہے، شارع حقیقی اللہ ہے، اور اس کے نمائندے کی حیثیت اس کے رسول کو حاصل ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول. اس سے جو انحراف کرے گا، میں نے ابھی آپ کے سامنے سورہ آل عمران کی دو آیتیں پڑھی ہیں، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے نبی، ان سے کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرا اتباع کرو، میری پیروی کرو، اللہ تم سے محبت کرے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تمہاری خطائیں بھی بخش دے گا. وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اور اللہ تو غفور بھی ہے رحیم بھی ہے. قل اطیعوا اللہ ورسول، کہہ دو اطاعت کرو اللہ کی اور اللہ کے رسول کی. فَإِن تَوَلَّوْا، پھر اگر وہ اس سے روگردانی کریں، فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، تو اللہ کو ایسے کافر پسند نہیں ہے. یعنی اطاعت رسول سے انکار، اللہ کی اطاعت سے انکار، گویا کہ انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو گیا. کبھی کوئی خطا ہو جائے، غلطی ہو جائے، گناہ کا صدور ہو جائے اور انسان فوراً توبہ کر لے، فوراً رجوع کرے، پشیمانی اسے ہو جائے، عزم مسمم کر لے دوبارہ میں نہیں کروں گا، تو اللہ بخش دے گا. انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب، سورہ نساء میں فرمایا. اللہ کے ذمے ہے ان لوگوں کی توبہ قبول کرنا. انما التوبۃ علی اللہ، اللہ کے ذمے ہے. جو کہیں غلطی سے، جہالت میں، نادانی میں، جذبات سے مغلوب ہو کر کوئی غلط کام کر بیٹھتے ہیں لیکن فوراً توبہ کرتے ہیں، اللہ کی جناب میں رجوع کرتے ہیں، فوری توبہ اگر ہو جائے تو فوراً اللہ تعالی کی مغفرت جو ہے ڈھانپ لیتے ہیں. لیکن اگر مستقل طور پر کسی ایک معصیت پر بھی ڈیرا ڈال دیا جائے، مثلا آج کی دنیا میں جو بہت بہت کامن شے ہے، سود جسے اللہ نے حرام قرار دیا، جس پر اللہ کی طرف سے اعلان جنگ ہے، فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ، تو سن لو، الٹیمیٹم ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے، اسے اپنے کاروبار کا مستقل جز بنا لیا، تو ایک غلطی، ایک گناہ بھی انسان کو ہمیشہ کے لیے جہنم میں ڈال سکتا ہے.
بلا من کسب سیئتا واحاطت به خطیئته فاولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. کیوں نہیں، کسی نے جان بوجھ کر ایک بڑا گناہ کمایا، چھوٹے چھوٹے گناہ جو ہے، گناہ صغیرہ، وہ تو خود بخود بھی دھلتے رہتے ہیں، اللہ کی رحمت سے صاف ہوتے رہتے ہیں. لیکن کسی نے کبیرہ گناہ کمایا، جان بوجھ کر کیا، اور پھر اس پر ڈیرے ڈال دیے، اور وہ گناہ اس کے گھر گھیرا کر بیٹھا، احاطت بہ خطیئتہ فاولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون، تو وہ ہے جہنمی اور اس میں ہمیشہ رہنے والا. تو اطاعت اللہ کی، اطاعت رسول کی، یہ تو اسلام کا بنیادی مطالبہ ہے. اگر یہ بھی نہیں ہے تو پھر کچھ نہیں، اگر یہ نہیں تو بابا پھر سب کہانیاں. اب ذرا اس سے قدم اوپر اٹھئے، اطاعت کے ساتھ محبت. جب اللہ کی اطاعت کے ساتھ اللہ کی محبت جمع ہو جائے گی تو اس کا نام ہے عبادت. امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے جو شاگرد رشید ہیں، حافظ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے عبادت کی ڈیفینیشن کی ہے. عبادت کیا ہے؟ العبادت و تجمع اسنین، دو بنیادی چیزوں کو جمع کرنے سے عبادت وجود میں آتی ہے. غایت الحب و غایت الذل والخضوع، حد درجے کی اللہ کی محبت، اور حد درجے میں اللہ کے سامنے گویا کہ پست ہو جانا، جھک جانا، بچھ جانا. انتہائی اطاعت، انتہائی محبت. انتہائی میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ سورہ بقرہ کے 20 رکوع کی پہلی آیت ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، اور جو لوگ صاحب ایمان ہوتے ہیں وہ شدید ترین ہوتے ہیں اللہ کی محبت میں. بعد میں، یہ تو مثبت انداز ہے، منفی انداز میں جو آیت آئی ہے وہ بہت سخت وعید والی ہے، وہ میں بعد میں آپ کو سناؤں گا، تلاوت میں نے کی ہے. فارمولہ یہ ہے، اللہ کی اطاعت جمع شدید محبت برابر ہے عبادت کے. اور یہ عبادت جو ہے ہمارا مقصد تخلیق قرار دیا گیا. سورہ زاریات کی یہ آیت آپ میں سے حضرات کے علم میں ہوگی، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنوں اور انسانوں کو نہیں پیدا کیا مگر صرف اپنی عبادت کے لیے. یہ ہمارا مقصد تخلیق ہے. اس میں سے اطاعت والے حصے کا کی صحیح ترجمانی کی شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے، زندگی آمد برائے بندگی. زندگی تو آئی ہے اطاعت کے لیے، بندگی کے لیے، غلامی کے لیے، عبدیت کے لیے. زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. اگر اللہ کی بندگی ہی نہیں ہے تو سراسر شرمندگی ہے، یہ اور کچھ بھی نہیں. تو اللہ تعالیٰ کی عبادت جس کے لیے ہمیں پیدا کیا گیا، اسی کی دعوت تمام رسولوں نے دی، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی عبادت کرو، تمہارا کوئی معبود اس کے سوا نہیں ہے. حضرت نوح کی دعوت بھی یہی تھی، حضرت ہود کی بھی یہی تھی، حضرت صالح کی بھی یہی تھی، حضرت شعیب کی بھی یہی تھی. بس فرق کیا ہے کہ پہلے رسول آتے تھے اپنی اپنی قوموں کی طرف صرف، لہذا آپ کو ان رسولوں کے ذمن میں ملے گا، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی عبادت کرو، اللہ کی بندگی کرو، اللہ کی پرستش کرو، اسی کو اپنا محبوب اصلی بناؤ اور اس کے ہر حکم کی اطاعت کرو. یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر، چونکہ آپ کی بعثت ہے پوری نوع انسانی کے لیے، تو اب یا قومے کا لفظ نہیں رہا، یا ایھا الناس، اے لوگو، اے بنی نوع انسان، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے لوگو عبادت کرو، بندگی کرو، پرستش کرو اپنے اس رب کی جس نے تمہیں بھی پیدا کیا اور جو تم سے پہلے تھے ان کو بھی پیدا کیا تاکہ تم بچ سکو. یہ کیوں کہا دہرا کر، تم سے پہلوں کو بھی پیدا کیا؟ اس لیے کہ اکثر و بیشتر گمراہ لوگ
مشرکین کیا کہتے تھے اپنے رسولوں سے کہ ہم تو بس بھی اپنے آبا و اجداد کے رستے پر چلیں گے، ما وجدنا علیہ آبانا، جس طریقے پر، جس طرز عمل پر ہم نے اپنے آبا و اجداد کو پایا ہے ہم نے اسی پر چلنا ہے. تو واضح کر دیا، تم بھی مخلوق ہو، وہ بھی مخلوق تھے، تم بھی انسان ہو، وہ بھی انسان تھے، تم سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، ان سے بھی ہو سکتی تھی. لہذا یہ اصول نہیں ہے کہ جو بھی آبا و اجداد کی ریتیں ہیں، رسمیں ہیں، طریقے ہیں، اور جو ان کے عقیدے ہیں انہی کو آپ لے کر چلیں، بلکہ آپ تو تلاش کریں صحیح عقیدہ کیا ہے، صحیح زندگی گزارنے کا طریقہ کیا ہے، اس کو اختیار کریں. تو یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، تاکہ تم بچ جاؤ جہنم کی آگ سے. یہ جو میں نے بتایا کہ اطاعت کلی، ہما تن، ہما وقت، ہما وجوہ، جزوی اطاعت نہیں، بس یہ ذرا نوٹ آف کاشن ہے. اگر ہم اللہ کا ایک حکم مانیں گے، ایک نہیں مانیں گے، یہ جزوی اطاعت ہے، یہ اللہ کو قبول نہیں ہے. اللہ کی طرف سے تو یوں سمجھیے کہ پیکج ڈیل ہے، ٹیک اٹ اور لیو اٹ، لینا ہے تو پورا لو ورنہ دفع ہو جاؤ، اللہ کو تمہاری ضرورت نہیں ہے، تمہیں اللہ کی ضرورت ہے. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام میں داخل ہونا تو پورے کے پورے ہو، ادھورے نہیں. اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 85 کے اندر تو جو وعید آئی ہے، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کیا تم ہماری کتاب، ہماری شریعت کے کچھ حصے کو مانتے ہو اور کچھ کو رد کرتے ہو؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم، تو جو کوئی بھی تم میں سے یہ روش اختیار کریں گے ان کی کوئی سزا اس کے سوا نہیں ہے، کان کھول کر سنیے، ان کی کوئی سزا اس کے سوا نہیں ہے کہ دنیا میں ذلیل و خوار کر دیے جائیں، اور قیامت کے دن یردون الى اشد العذاب، شدید ترین عذاب میں جھونک دیے جائیں. وما اللہ بغافل عما تعملون، اللہ غافل نہیں ہے، بے خبر نہیں ہے، لا علم نہیں ہے اس سے کہ جو تم کر رہے ہو. تم اپنی داڑھیوں کے طول سے اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے، تم اپنے پاجاموں کو ٹخنوں سے اوپر رکھے اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے کہ تم بہت متبع رسول ہو، تم اپنے عمروں اور حجوں سے اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے، اللہ کو معلوم ہے کہ حرام کی کمائی سے حج کیا ہے تم نے، حرام کی کمائی سے عمرہ کیا ہے تم نے. تو یہ جو جزوی اطاعت ہے، کوئی اطاعت نہیں، اللہ کو قبول نہیں. آدمی سوچتا ہے کہ چلیے میں نے یہ کام اچھے کیے، یہ برے کیے، مجھے اچھے کاموں کا کچھ کریڈٹ بھی تو ملنا چاہیے نا، لیکن نہیں، اللہ کہتا ہے جزوی اطاعت منہ پر دے ماری جائے گی. اور جو دنیا کی سزا ہے وہ تو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، 130، 140 یا 150 کروڑ مسلمان دنیا میں ہیں، ذرا اندازہ کیجیے. لیکن ہماری رائے کی کوئی اہمیت ہے؟ بین الاقوامی معاملات میں کوئی ہم سے مشورہ لیتا ہے کیا؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ کس نمی پرست کے بھیا کیستی، ایسے بھی ملک تھے کہنا چاہیے، اب تو ان کا حال پتلا ہے، دولت کے انبار تھے ان کے پاس، لیکن ان کا مذاق اڑتا تھا مغربی ممالک، وہ چاہے سعودی بادشاہ ہو اور چاہے وہ یو اے ای کے امیر ہوں، مذاق ہی اڑتا تھا، کوئی حیثیت نہیں. حالانکہ کتنا بڑا رقبہ ہے، انڈونیشیا کے آخری جزیروں سے لے کر موریتانیا تک سالڈ اسلامی آبادی، مسلمان آبادی. آپ کہیں گے کہ یہ بھارت جو ہے اس میں تو اکثریت تو نہیں ہے، لیکن 15 کروڑ یا 18 کروڑ تو آدمی یہاں موجود ہیں، لیکن کوئی عزت، کوئی حیثیت دنیاوی بین الاقوامی سطح پر؟ بہرحال یہاں بھی ہیں لوگ، کھاتے پیتے لوگ ہیں، ان کی اپنی کچھ عزت ہے اپنے معاشرے کے اندر، لیکن بحیثیت امت، بحیثیت قوم، کیا حیثیت ہماری؟ تو الا خزی فی الحیات دنیا، وہ تو ہماری نگاہوں کے سامنے موجود ہے. اب قیامت کے دن کے بارے میں جو دھمکی اللہ نے دی ہے، وہ یوم القیامت یردون الی اشد العذاب، قیامت کے دن شدید ترین عذاب میں جھونک دوں گا،
اس پر اللہ سے معافی طلب کی جا سکتی ہے، دعا ہی کی جا سکتی ہے، اللہ ہم پر رحم فرمائیے۔ یہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے فارمولہ، اللہ کی اطاعت جمع اللہ کی محبت۔ دے گو ٹو میک عبادت، یہی دو الفاظ آتے ہیں اللہ کے رسول کے لیے بھی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے رسول کی اطاعت، یہ تو اسلام کا بنیادی تقاضا ہے، اطیع اللہ واطیع الرسول فإن تولوا فإن اللہ لا يحب الكافرین۔ اطاعت کرو اللہ کی، اطاعت کرو رسول کی، پھر اگر یہ منہ موڑ لے تو اللہ کو ایسے کافر بالکل پسند نہیں، تو کفر کا فتویٰ ہو رہا ہے۔ لیکن اللہ کے رسول کی اطاعت کے ساتھ محبت کو جمع کیجئے۔ میں نے ابھی آپ کو حدیث سنائی ہے، حضور نے فرمایا لا یومن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ تم میں سے کوئی شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ میں اسے محبوب تر نہ ہو جاؤں، اپنے باپ سے، اپنے بیٹے سے اور تمام انسانوں سے۔ تو اللہ کے رسول کی اطاعت جمع اس کی محبت۔ اس محبت کے ضمن میں ایک واقعہ یاد آیا جس سے اندازہ ہوگا کہ کس قدر اپنائیت تھی، کتنا قرب تھا حضور کے اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مابین۔ ایک مرتبہ حضور دریافت کرتے ہیں حضرت عمر سے، عمر تمہیں مجھ سے کتنی محبت ہے؟ اب آپ سوچئے، ذرا سا بھی مغایرت کا باریک سا پردہ بھی اگر کہیں ہو تو کیا یہ سوال کیا جا سکتا ہے؟ تو انتہائی قریبی شخص سے ہی کیا جائے گا، تمہیں مجھ سے کتنی محبت ہے؟ عرض کیا، آپ مجھے دنیا کے ہر انسان سے بڑھ کر عزیز ہیں۔ فرمایا اور اپنی جان سے۔ اب ذرا سا توقف کیا حضرت عمر نے، الان ہاں اب میں یہ بھی کہتا ہوں کہ آپ مجھے میری جان سے زیادہ عزیز ہیں۔ تو حضور نے فرمایا اب آئے ہو مقام مطلوب پر۔ تو رسول کی اطاعت جمع محبت، اس کا نام ہے اتباع، پیروی کرنا۔ فرق کیا ہے؟ اطاعت کی جاتی ہے حکم کی، اور پیروی کی جاتی کسی کے نقش قدم کی، چاہے اس نے حکم دیا ہو چاہے نہ دیا ہو، جو وہ کرتا ہو کرنا، یہ ہے اتباع۔ یہ اطاعت سے بہت بلند شے ہو گئی۔ مثال کے طور پر یہ چھوٹی چھوٹی مثالیں، اصل اتباع کیا ہے وہ میں بعد میں عرض کروں گا۔ کوئی ایک صحابی بدو باہر سے آئے، ایک ہی دفعہ حضور کو دیکھا۔ حضور اس وقت اس حالت میں تھے کہ آپ کے بٹن جو ہے کھلے ہوئے تھے گریبان کے۔ انہوں نے پھر ساری عمر اپنے گریبان کے بٹن نہیں لگائے۔ میں نے اللہ کے رسول کو اس حال میں دیکھا ہے، میں تو ان کی پیروی کروں گا، حضور نے کوئی حکم تو نہیں دیا تھا۔ تو یہ جو محبت، شدید محبت کے تحت جو بات آئے گی، اس کا نام اتباع ہے، اور اس اتباع کا مقام کیا ہے وہ آیت میں سنا چکا ہوں آپ کو۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اے نبی، ان سے کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرا اتباع کرو، میرے نقش قدم پر چلو، میری پیروی کرو، اللہ تم سے محبت کرے گا، تم اللہ کے محب نہیں محبوب بن جاؤ گے۔ اور اگر کہیں کوئی لغزش ہو گئی، کوئی خطا ہو گئی، کہیں جذبات کے رو میں بہہ کر کوئی گناہ کر بیٹھے تو اللہ معاف فرما دے گا، اللہ بڑا غفور ہے، اللہ بڑا رحیم ہے۔ مطلب یہ کہ راستہ تم نے یہ طے کر لیا ہو کہ چلنا مجھے محمد کے پیچھے ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اب چلتے چلتے کبھی پاؤں پھسل گیا، کہیں گر گئے، کوئی بات نہیں، اٹھو فوراً، توبہ کرو اور آگے بڑھو۔ تو خطا اگر ہو بھی جائے گی، کہیں لغزش ہو جائے، کہیں چلتے چلتے پاؤں پھسل جائے کیچڑ میں، یا کوئی کیلے کا چھلکا آ گیا پاؤں تلے، گر گئے، کوئی حرج نہیں، اٹھو دوبارہ، لیکن نقش قدم جو ہے محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم، اس پر چلنا۔ یہ اس اتباع کا ذکر آیا ہے سورہ اعراف کی ان آیات میں
آپ کو معلوم ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب تورات پر طلب کیا گیا تو کوہ طور پر تورات دینے کے لیے, تو پہلے 30 دن کے لیے بلایا تھا, پھر 10 دن کا اور اضافہ کر دیا گیا, 40 دن ہو گئے. فتمت میقات ربک 40 لیلہ. اس اثنا میں پیچھے فتنے میں مبتلا ہو گئے بنی اسرائیل. سامری اس نے ایک ڈھونگ رچایا اور ایک بچڑا جو ہے وہ سونے چاندی کا بنایا وہ بچڑا ڈھال کر کھڑا کر دیا. اس میں سے کوئی تھوڑی سی آواز بھی نکلتی تھی, کوئی ایسی ہے کہ ہوا گزرتی تھی تو آواز سے ہی آتی تھی. کہا یہ ہے تمہارا الہ, یہ تو موسیٰ تو بھول گیا, کہاں گیا ہے, کوہ طور کے اوپر کس خدا سے ملنے گیا ہے, خدا تو یہ ہے. اور بنی اسرائیل کے بہت سے لوگ اس فریب میں آ گئے اور بچڑے کی پوجا کرنے لگے. اب جب حضرت موسیٰ آئے, اور آپ کو معلوم ہے حضرت موسیٰ کا مزاج جلالی تھا, وہ پتھر کی تختیاں لے کر آئے تھے کہ جن پر کوہ طور پر اللہ تعالیٰ نے اپنے احکام 10 جو ہیں, 10 کمانڈمنٹس مشہور, وہ کندہ کر کے آپ کو دیے تھے, وہ ہاتھ میں لے کر آئے. یہاں معلوم ہوا یہ صورت پیش آ گئی ہے. فالقل اولواہ, تو وہ تختیاں تو آپ نے زمین پہ ڈالی, اور پھر جو احتساب کیا ہے پہلے تو اپنے بھائی حضرت ہارون کا, ان کی داڑھی کے بال پکڑے, ان کے سر کے بال پکڑے اور کھینچا اپنی طرف. اس نے کہا کہ بھائی مجھے ذلیل نہ کرو لوگوں کے سامنے, میں نے انہیں روکا لیکن یہ تو مجھے قتل کرنے پر تل گئے تھے, اور مجھے اندیشہ یہ ہوا کہ کہیں آپ واپس آ کر یہ نہ کہیں ان فرقت بین بنی اسرائیل, کہ تم نے تو بنی اسرائیل کے درمیان تفرقہ پیدا کر دیا, تو میں نے کہا آپ ہی واپس آ کر نپٹیں. اب پہلی بات نوٹ کیجئے, تاریخ انسانی کا یہ عظیم واقعہ ہے, کئی ہزار یہودی اپنے اپنے قبیلے کے لوگوں کے ہاتھوں ذبح کیے گئے. اس پر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اور حضرت موسیٰ نے وہ حکم دیا, اللہ کا حکم موسیٰ نے پہنچایا کہ 12 قبیلے نے, ہر قبیلے کے جن لوگوں نے یہ حرکت کی ہے ان کو اسی قبیلے کے لوگ اپنے ہاتھ سے ذبح کریں. اب یہ بہت بڑی توبہ تھی, بہت بڑی توبہ تھی, بہت بڑی توبہ تھی, اپنے قبیلے کے لوگوں کو قتل کر دینا. پھر وہ 70 نمائندے لے کر تمام جو بڑے لوگ تھے کوہ طور پر حاضر ہوئے, اجتماعی طور پر اللہ سے عفو و درگزر کی درخواست بھی کرنے کی. وہاں اللہ نے زبردست زلزلہ بھیج دیا, محسوس ہوا اب سب ہلاک ہو جائیں گے. حضرت موسیٰ نے کہا پروردگار تو چاہتا تو مجھے اور اس قوم کو پہلے ہی ہلاک کر دیتا, تو ہمیں نکال کر لایا ہے آل فرعون کے پنجوں سے, تو نے ہمیں نجات دی ہے, تو پروردگار ہمارے لیے اپنی رحمت طے کر دے, لکھ دے, فاکتب لنا, ہمارے لیے طے کر دے, لکھ دے اپنی رحمت. اس پر فرمایا اللہ نے دیکھو موسیٰ میری ایک رحمت تو عام ہے, وسعت کل شے, رحمتی وسعت کل شے, ہر شے کے ساتھ ہے, اور ایک میری خاص رحمت ہے وہ میں لکھ دوں گا, طے کر کے رکھ دوں گا. للذین یتبعون الرسول النبی الامی, ان لوگوں کے لیے جو میرے رسول نبی امی پر ایمان لائیں گے اور ان کا اتباع کریں گے. یہاں بھی لفظ اتباع آیا, اور اس میں پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ شان بیان ہوئی ہے, بات لمبی ہو جائے گی. اور پھر فرمایا یہ گویا کہ اتباع کی تفسیر آ رہی ہے, اتباع کا مطلب کیا ہے, فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئك هم المفلحون, تو جو لوگ ان پر ایمان لائیں گے اور جو ان کی تعظیم کریں گے اور جو ان کی نصرت کریں گے, مدد کریں گے, اور جو اس نور کی پیروی کریں گے جو ان کے ساتھ نازل کیا جائے گا, تو وہی ہوں گے مفلحون, وہ ہوں گے کامیاب ہونے والے, فلاح یافتہ لوگ وہ ہوں گے جو یہ 4 رشتے ہمارے اس رسول نبی امی کے ساتھ پختگی کے ساتھ قائم کر لیں. یہ 4 رشتے کیا ہیں؟ اتباع رسول کا تقاضا اول تو ان 4 الفاظ کے حوالے سے سمجھیے, پھر ذرا ایک دوسرے انداز میں بھی بیان کروں گا.
فالذین آمنوا بہ، پہلا قدم ایمان، لیکن ایمان کے سمجھ لیجئے اچھی طرح دو درجے ہیں. آپ میں سے بہت سے حضرات کو مجھے توقع ہے ایمان مجمل ایمان مفصل یاد ہوں گے. ایمان مجمل کیا ہے؟ آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه اقرار باللسان وتصدیق بالقلب. پہلا درجہ ہے اقرار باللسان، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. کوئی ہو، ہندو ہو، سکھ ہو، پارسی ہو، عیسائی ہو، یہودی ہو، یہ کلمہ پڑھے اور وہ مسلمان ہو گیا. اقرار باللسان پر ہمارا دنیا میں مسلمان سمجھا جانا موقوف ہے، لیکن اصل ایمان یہ نہیں ہے. اصل ایمان ہے تصدیق بالقلب، دل میں یقین. جب تک دل کا یقین نہ ہو ایمان نہیں ہے. منافقین جو تھے مدینے کے، نمازیں بھی پڑھتے تھے، حضور کے اقتداء میں پڑھتے تھے، اور جو رئیس المنافقین تھا عبداللہ ابن ابی ابن سلول، وہ تو پہلے صف میں ہوتا تھا، اور جب حضور خطبہ دیتے تھے جمعہ کا تو پہلے خود کھڑا ہوتا تھا اپنی اہمیت ظاہر کرنے کے لیے. دیکھو لوگو، یہ اللہ کے رسول ہیں، ان کی بات پوری توجہ سے سنو. یہ صرف اپنی چودراہٹ کے اظہار کے لیے کہ میں بڑی شے ہوں، اس لیے کہ وہ خزرج کا بڑا سردار تھا. اوس اور خزرج کے دو عرب قبیلے تھے مدینے میں، جن میں سے کہ خزرج کا قبیلہ بڑا تھا، اوس کا چھوٹا تھا. اور خزرج کا سردار یہ عبداللہ ابن ابی تھا، اور اس کے بارے میں یہ طے ہو چکا تھا کہ اسے ہم اپنا بادشاہ بنا لیں گے. چنانچہ سونے کا تاج تیار ہو چکا تھا، ابھی تاج پوشی صرف باقی تھی کہ حضور تشریف لے آئے ہجرت فرما کر، بے تاج بادشاہ آ گیا صلی اللہ علیہ وسلم. لہذا اس کے سارے خواب جو ہیں وہ منتشر ہو گئے. لہذا پہلے دن سے پکا منافق. ایمان لایا اگرچہ وہ بھی ذرا دیر سے لایا، غزوہ بدر کے بعد لایا. پہلے اس نے سوچا تھا ابھی تیل دیکھو، تیل کی دھار دیکھو. وہ تیل کی دھار جو نظر آئی غزوہ بدر میں کہ 313 نے 1000 کو شکست دی ہے، اور یہ نہتے تھے، تلواریں بھی سب کے پاس نہیں تھیں، کچھ لوگوں کے پاس تلواریں تھیں، اور وہ 1000 کیل کانٹے سے لیس ہو کر مکے سے آئے تھے. 70 بڑے بڑے سردار ان کے مارے گئے، عین میدان میں چھیت رہے، اور 70 جو ہے ان کے قیدی بن گئے. تب اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، اب تو ایمان لے آنا چاہیے، کیونکہ یہ تو معلوم ہوتا بڑی طاقت ہے. بہرحال سب سے پہلے میں کہہ رہا تھا کہ ایمان، لیکن ایمان دل سے. قرآن مجید نے کیا کہا ان منافقین کے بارے میں؟ اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انک لرسول اللہ. سورہ منافقون ہے کہ نہیں، 28 پارے میں. اے نبی، جب آپ کے پاس منافق آتے ہیں کہتے ہیں ہم گواہ ہیں، ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اور اس پر اللہ کا تبصرہ دیکھیے، واللہ یعلم انک لرسول، اور اللہ خوب جانتا ہے کہ آپ ان کے رسول ہیں اس کے. اب میں ذرا ترجمہ کیا کرتا ہوں، اللہ سے بڑھ کر کس کو معلوم ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں؟ لیکن واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون، اللہ گواہی دیتا یہ منافق جھوٹے. مسلمان تو وہ تھے، کلمہ گو تھے، حضور کی امامت میں نمازیں پڑھ رہے تھے، لیکن منافق تھے. اللہ نے منافق قرار دیا، دل ایمان سے خالی تھے، بلکہ ہوتے ہوتے دلوں کے اندر حضور سے عداوت پیدا ہو گئی تھی، اہل ایمان سے عداوت پیدا ہو گئی تھی. اسی سورہ مبارکہ میں آگے چل کر آتا ہے، ہم العدو فاحذرہم، اصل دشمن یہ ہیں، یہ مارے آستین ہیں. جو کافر ہیں وہ تو باہر سے حملہ کرتے ہیں، پتہ چلتا ہے سامنے سے آ کر لاٹھی مار رہا ہے کوئی آپ کو، یہ تو آپ کے آستین کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں مسلمان بن کر، اور یہ وہاں سے ڈنک ماریں گے، مارے آستین ہیں. بہرحال اب ہم میں سے ہر ایک کو جائزہ لینا ہوگا.
اپنے گریبان میں جھانکیں، اپنے دل کی گہرائیوں کو ٹٹولیں، یقین والا ایمان ہے ہمارے پاس یا نہیں؟ یہ یقین والے ایمان کا میں اگر آپ کو انگریزی میں ترجمہ کر کے بتاؤں تو شاید آپ زیادہ بہتر سمجھیں، پرسنل کنوکشن، اٹس اے ریشیل کریڈ۔ ہم ایک نسل ہیں، اپنے والدین سے ہم نے کچھ چیزیں سیکھی ہیں، والدین اس میں بلیو کرتے تھے، اللہ، رسول، قرآن، کتاب، جنت، دوزخ، قیامت، ہم بھی مانتے ہیں، بس اٹس اے ریشیل کریڈ۔ یہ تو ایک نسلی عقیدہ ہے، اصل شے جو ضروری ہے پرسنل کنوکشن، اپنا یقین، ذاتی یقین۔ تو سب سے پہلے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر یقین۔ اور میں نے آپ کو حدیث سنائی تھی ابھی، لا یومن احدکم حتی یکون ہواہ طبعا لما جئت به، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کی خواہش نفس تابع نہ ہو جائے اس ہدایت کے، اس قرآن کے، اس شریعت کے، ان احکام کے جو میں لے کر آیا ہوں۔ اگر خواہش نفس اوپر ہے اور اللہ کا حکم نیچے ہے تو مومن کہاں سے ہوئے تم؟ اللہ کے حکم سے نماز تو پڑھتے ہو، روزہ رکھتے ہو، سودی کاروبار کرتے ہو اور اللہ کے حکم کو پاؤں تلے رگڑتے ہو، یہ کیا اسلام ہے؟ یہ تو وہی ہے، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب۔ تو سب سے پہلا جو جائزہ ہمیں لینا ہے کہ محمد کی رسالت پر صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یقین ہے، یقین، تصدیق تو ہم کرتے ہیں، زبان سے کہتے ہیں، لیکن یقین، جس یقین کا نتیجہ یہ نکلے کہ پھر نفس کے سارے تقاضے نیچے ہو جائیں اور حضور کی لائی ہوئی ہدایت، حضور کی لائی ہوئی شریعت بالاتر ہو جائے۔ نمبر دو فرمایا وعزروہو، ان کی تعظیم کریں، آپ کی جناب میں کوئی گستاخی ہو جائے ایمان کے لالے پڑ جائیں گے اور آخرت برباد ہو جائے گی۔ اس تعظیم میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں؟ دیکھیے سورہ حجرات میں ابتدائی حصے میں تفصیل سے کہا گیا، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ اے ایمان کے دعوے داروں، کبھی اپنی آواز کو رسول کی آواز سے بلند تر نہ کر دینا، مبادہ تمہارے سارے اعمال ہبط ہو جائیں اور تمہیں پتہ بھی نہ چلے۔ میں نے کوئی گناہ کبیرہ تو نہیں کیا ہے، میں نے کوئی کفر تو نہیں کیا ہے، بس یہی ہوا نا کہ حضور کی آواز کے مقابلے میں اپنی آواز کو اونچا کر دیا۔ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض، بلند آواز سے جیسے آپس میں باتیں کر لیتے ہو ایسے کبھی بات نہ کر بیٹھنا، ان تحبط اعمالکم، کہ تمہارے سارے اعمال ہبط ہو جائیں، اکارت چلے جائیں، ختم ہو جائیں، وانتم لا تعلمون، تمہیں احساس بھی نہ ہو کہ ساری پونجی لٹ گئی۔ اس آیت کا ہم پر اطلاق کیسے ہوگا، کبھی سوچا آپ نے؟ صحابہ کرام تو یقیناً اس کے مخاطب اول تھے، ہم پر کیسے اطلاق؟ اگر ہماری گفتگو ہو رہی ہو، بحث ہو رہی ہو، میں کچھ کہہ رہا ہوں، آپ کچھ کہہ رہے ہیں، لیکن کوئی کہہ دے حضور نے یوں فرمایا ہے، فوراً چپ ہو جاؤ۔ اب اگر کہا نہیں میرا خیال یہ، اب گویا کہ یہ حضور کی آواز سے آپ نے اپنی آواز اونچی کر دی، اپنا فکر، اپنا فلسفہ، اپنا فہم، اپنی سوچ، اپنی عقل۔ ہاں بعد میں تحقیق کر لو، یہ جو کہا تھا کہ حضور نے فرمایا، فرمایا بھی ہے کہ نہیں ہے، حدیث صحیح ہے کہ نہیں ہے، مستند ہے کہ نہیں ہے، لیکن اس وقت آواز بند کر لینا لازم ہوگا کہ
کہ اس کے بعد اقول نہیں کہہ سکتا میں یہ کہتا ہوں. اس کا تو مطلب یہ کہ آپ بد مقابل بن کر رسول کے آ رہے ہیں. لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. صحابہ کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا کہ حضور کی محفل میں ایسے بیٹھے ہوتے تھے ساکت و صامت جیسے کہ ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوئے ہیں اور انہیں اندیشہ ہے کہ ذرا سا بھی ہلیں گے تو پرندہ اڑ جائے گا. اس قدر ادب. حضور صحابہ سے سوال کرتے تھے اور یہ آپ کا طریقہ تھا تعلیم کا کہ پہلے ایک سوال سامنے لایا جائے تاکہ ان کا ذہن کھلے سوچیں خود بھی. یہ تعلیم کا بہترین طریقہ ہے. اس کے بعد ہوتا کیا تھا جواب نہیں دیتے تھے اللہ و رسولہ عالم اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں. پھر اگر دوبارہ آپ پوچھتے تھے تو جو بھی سمجھ میں آتا تھا کہتے تھے. مجھے یاد آ رہی ہے ایک حدیث اور اچھا ہے کہ وہ آپ سن لیں اس لیے کہ عام شکایت یہ ہے کہ مذہبی لوگ معاملات میں اچھے نہیں ہوتے. مسجدیں بنوائیں گے مسجدوں میں قالین بچھوائیں گے وہاں پر فانوس لگوائیں گے سب کچھ کریں گے مدرسوں کی خدمت کریں گے علماء کی خدمت کریں گے لیکن معاملات تجارت کاروبار بین الانسانی تعلقات عام شکایت ہے اس کی وہ پرواہ نہیں کرتے. حقوق و لباد کا لحاظ نہیں. تو حضور نے ایک مرتبہ پوچھا صحابہ سے اتدرون من المفلس تم جانتے ہو مفلس کون ہوتا ہے؟ صحابہ نے جواب دیا المفلس عندنا من لا درہم لہ ولا دینار. حضور ہم اس شخص کو مفلس سمجھتے ہیں جس کے پاس درہم و دینار نہیں ہے. ہم کہیں گے روپیہ پیسہ نہیں ہے. فرمایا نہیں میری امت کا مفلس وہ ہوگا جو بہت سی نمازیں لے کر آئے گا بہت سے روزے لے کر آئے گا بہت سے حج لے کر آئے گا بہت سے عمرے لے کر آئے گا لیکن اس کے ساتھ ہی قد شتم ہذا فلاں شخص کو گالی دی تھی واکل مال ہذا فلاں شخص کا مال کھا لیا تھا فلاں شخص پر تہمت لگائی تھی. اب وہ سارے دعوے دار آ جائیں گے اللہ اس نے میرے ساتھ یہ کیا ٹھیک ہے بھائی اس کی نمازیں تم لے جاؤ اور تو کچھ ہے نہیں کوئی کرنسی تو ہے نہیں وہاں نہ ڈالر ہے نہ یورو ہے کچھ بھی نہیں اعمال کی کرنسی ہے نیکی تم لے جاؤ. کوئی اور دعوے دار آیا روزہ وہ لے گیا اس کے پاس کچھ نہیں رہا دعوے دار اب بھی باقی ہیں. اب ان کے گناہ جو ہے اس کے حساب میں پڑنے شروع ہو جائیں گے یہاں تک کہ دوسروں کے گناہوں کے بوجھ تلے دب کر وہ جہنم میں جھونک دیا جائے یہ مفلس. تو یہ انداز تھا حضور کا سمجھانے کا پڑھانے کا فطری طریقے تعلیم. تو فالذین آمنوا بہ وعزروہ تو وہ لوگ جو ایمان لائے ان پر اور جنہوں نے ان کی تعظیم کا حق ادا کیا وہ نصروہ یہ آئی ہے اب سخت بات اور ان کی مدد کی. مدد کس کام میں؟ حضور اتنے غیور تھے کہ ذاتی کام میں کوئی مدد آپ کسی سے نہیں مانگتے تھے. سیرت کی کتابوں میں آتا ہے کہ اگر آپ سواری پر ہوتے تھے اور آپ کا کوڑا نیچے گر جاتا تھا تو کسی سے یہ نہیں کہتے تھے کہ اٹھا کر ذرا مجھے پکڑا دو. آپ سواری سے اترتے تھے اپنا کوڑا خود اٹھاتے تھے. اور اس زمن میں بھی سیرت النبی کا ایک واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے وہ میں آپ کو سنا دوں. جب ہجرت مدینہ کی اجازت آ گئی تھی عام لوگوں کے لیے عام مسلمانوں کے لیے چلے جاؤ جاؤ سب جاؤ مدینہ کی طرف لیکن رسول اپنی جگہ نہیں چھوڑ سکتا وداؤٹ ایکسپریس پرمیشن آف اللہ تو حضور کے لیے بھی اجازت نہیں آئی. جو یار غار تھے حضرت ابوبکر صدیق وہ پوچھتے تھے حضور اجازت آ گئی نہیں ابھی نہیں آئی حضور اجازت آ گئی نہیں ابھی نہیں آئی. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ایک روز دوپہر کے وقت حضور چلے آ رہے تھے ہم حیران ہوئے. عربوں میں یہ آج بھی ان کی تہذیب جو ہے وہ یہ ہے کہ ظہر عصر کے درمیان نہ کسی سے ملنا نہ کسی کے یہاں جانا نہ وزٹ کرنا دکانیں بھی بند اور قیلولہ کرتے ہیں یہ ان کی تہذیب کا حصہ ہے. تو ہم حیران ہوئے آپ نے اپنے سر کو ڈھانپا ہوا تھا کپڑے سے اور آپ تشریف لائے
اور آ کر آپ نے خوشخبری دی حضرت ابو بکر کو کہ ہجرت کی اجازت آ گئی ہے. اب اس پر حضرت ابو بکر کو بڑی خوشی ہوئی, بڑے احساس مسرت کے ساتھ عرض کرتے ہیں, حضور میں نے دو اونٹنیاں تیار کر رکھی ہیں, خوب کھلا پلا کے انہیں فربا کیا ہوا ہے, تکڑا کیا ہوا ہے. حضور تھوڑا سا توقف کر کے فرماتے ہیں, ٹھیک ہے لیکن ایک اونٹنی کی قیمت میں ادا کروں گا. حضرت ابو بکر رو پڑے, حضور مجھ سے بھی یہ مغایرت کہ میری اونٹنی کی بھی آپ قیمت دینا چاہتے ہیں. تو نصرت جو ہے اس کے بارے میں جان لیجئے کہ یہ تو حضور کا جو مشن تھا اس میں مدد, کوئی ذاتی اپنے کسی کام کے لیے آپ نے کبھی کسی سے مدد طلب نہیں کی. جو مشن اللہ نے ڈال دیا تھا کندھے پر, هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون, وہی تو ہے اللہ جس نے بھیجا ہے اپنے رسول محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم, الہدا دے کر, قرآن حکیم دے کر اور دین حق دے کر. صرف قرآن نہیں, دین حق جو عربی سے واقف ہیں کچھ لوگ وہ سوچتے ہوں گے جو واو دو آیا ہے درمیان میں, یہ واو تفسیری ہے یا واو عطف ہے؟ اگر یہ واو عطف ہے تو مغایرت ہو جائے گی, الہدا کچھ اور ہے, دین حق کچھ اور ہے, مغایرت لازم ہے. معطوف اور معطوف علیہ کے اندر وہ مغایرت کیا ہے؟ صرف قرآن پر کوئی نظام نہیں بن سکتا, نظام بنتا ہے جب قرآن پر سنت رسول کا اضافہ کیا جائے. لہذا دین حق صرف قرآن نہیں ہے, قرآن بما سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب نظام بنتا ہے. جیسے قرآن میں کتنی دفعہ کہا اقیم الصلاۃ اقیم الصلاۃ اقیم الصلاۃ, الذین یقیمون الصلاۃ, کتنی مرتبہ. لیکن کیا نماز کا کوئی نظام بن سکتا ہے قرآن کی بنیاد پر؟ کیا یہ نماز کے پانچ اوقات معین ہو سکتے ہیں یقین کے ساتھ؟ اشارات تو ہیں لیکن یہ کہ کیا یقین کے ساتھ پانچ کا یہ معاملہ, یہ تو معلوم ہے کہ قیام بھی ہے, رکوع بھی ہے, سجود بھی ہے, ترتیب کیا ہے, یہ کسی قرآن مجید کی آیت سے ثابت ہوگا. پھر ہر رکعت میں رکوع ایک ہے, سجدے دو ہیں, کیوں؟ یا تو سجدہ بھی ہو یا رکوع بھی دو ہو, لاکھ اختلاف ہو جاتے. یہ جو 1450 برس ہو گئے, کہیں پریڈ ٹوٹتی ہے؟ اگر یہ ہوتا کسی کے نزدیک رکوع بھی دو ہے تو ایک رکوع کے بعد دوسرا رکوع کرتا, باقی لوگ گئے ہوتے سجدے کے اندر, ٹوٹ گئی نا پریڈ. اور کسی کی رائے یہ ہوتی کہ سجدہ بھی ایک ہی ہے تو وہ ایک سجدہ کر کے کھڑا ہو جاتا, دوسرے ابھی دوسرا سجدہ کر رہے ہیں, تو وہ کہہ سکتا تھا کہ یہ ناداں گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا, اب تو وقت قیام آ چکا تھا. ہے ایسا اختلاف کوئی؟ 1962 میں پہلی مرتبہ جب حج پر گیا ہوں تو سب سے بڑا تاثر میرا یہی تھا کہ 1400 برس ہو گئے ہیں اور امت کتنے وسیع علاقے میں پھیلی ہے, ہر نسل کے لوگ اس میں آئے ہیں, ہر رنگ کے لوگ آئے ہیں, ہر جغرافیائی پس منظر کے لوگ آئے ہیں, ہر تاریخی پس منظر کے لوگ آئے ہیں, لیکن یہ نماز میں تو کوئی فرق نہیں, نماز ٹوٹتی نہیں کہیں, پریڈ ایک پریڈ چل رہی ہے. تو نماز کا بھی نظام سنت کے بغیر نہیں بنتا. تو نظام زندگی, مکمل نظام زندگی وہ قرآن پر سنت کے اضافے سے وجود میں آئے گا. اس لیے قرآن کو علیحدہ کہا اور دین الحق کو علیحدہ کیا. اور دین الحق کسے کہتے ہیں؟ دیکھیے دین کے بنیادی معنی ہیں جزا و سزا, مالک یوم الدین, ہم پڑھتے ہیں کہ نہیں؟ ارایت الذی یکذب بالدین, تم نے دیکھا اس شخص کو جو جزا و سزا کا منکر ہے؟ اب یہ جزا و سزا یقیناً کسی قانون کے تحت ہوتا ہے, اور قانون کا ساتھ تصور ہے, قانون بنانے والا کون ہے؟ جس کو آپ مانیں گے قانون بنانے والا اور اس کی اطاعت میں پورا نظام زندگی دے دیں گے, اس کا دین ہے جو آپ نے اختیار کیا ہے.
قرآن مجید میں مرکب اضافی کی شکل میں اس دین کی نسبت یا بادشاہ مصر کی طرف ہوئی ہے یا اللہ کی طرف ہوئی ہے. ما کان لیاخذ اخاہ فی دین الملک, حضرت یوسف کے پاس علیہ الصلوۃ والسلام جب اتنے طویل عرصے کے بعد 11 بھائی آئے, ان میں بن یامین بھی تھا جو آپ کا حقیقی بھائی تھا, اسے اپنے پاس روکنا چاہتے تھے, لیکن جس بادشاہ کے تحت وہ سارا نظام تھا وہ بادشاہ تو نہیں تھے نا, وہ تو بادشاہ تو وہ تھا جس نے خواب دیکھا تھا کہ 7 دبلی گائیں جو ہیں وہ 7 موٹی گائیں کو کھا گئی, نگل گئی, اس کی تعبیر بتائی تھی, تبھی تو جیل سے نکلے تھے. اب یہ کہ بہت بڑے افسر تھے, بڑے وزیر تھے, آپ انہیں جو چاہے کہہ لیں, لیکن بادشاہ تو نہیں تھے نا, نظام تو بادشاہ کا تھا, اور بادشاہ کے قانون کے مطابق وہ باہر سے آئے ہوئے کسی شخص کو اپنے پاس روک نہیں سکتے تھے. ما کان لیاخذ اخاہ فی دین الملک, تو اللہ تعالیٰ نے وہ پھر ہیلا نکالا ان کے لیے, تفصیل آپ کے علم میں ہے. کذالک کدنا لیوسف, ہم نے اس طریقے سے ایک تدبیر کر دی یوسف کے لیے, اللہ نے اپنے ذمے لے لی بات. تو دین الملک, دین الملک کیا ہے؟ بادشاہ بتاع مطلق ہے, سوورینٹی بلونگز ٹو ہم, بادشاہ ہو یا کوئین ہو, وہ قانون بنائے گا اور اس کے تحت آپ کو زندگی بسر کرنی ہوگی, یہ دین الملک. اور دین اللہ کیا ہے؟ اللہ مطاع مطلق, اللہ سورن, ان الحکم الا للہ, لا یشرک فی حکمہ احدا, اس نے جو قانون دیا ہے اس کے تحت پوری زندگی, سیاسی نظام اسی کے تحت ہو, معاشی نظام اسی کے تحت ہو, کرمنل لا اس کے تحت ہو, سول لا اس کے تحت ہو, لا آف انہیریٹنس اس کے تحت ہو, قانون شہادت اس کے تحت ہو, سماجی نظام وہ بھی اللہ کے حکم کے مطابق ہو, تو وہ ہے دین اللہ. اللہ بتاع مطلق, اس کے قانون کے تحت پوری زندگی کا آ جانا. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا, جب اللہ کی مدد آ گئی اور فتح آ گئی, اور اے نبی آپ نے دیکھا کہ اب لوگ جوک در جوک آ رہے ہیں, فوج در فوج آ رہے ہیں, گروہ در گروہ آ رہے ہیں, قبیلوں کے وفد پر وفد چلے آ رہے ہیں اسلام لانے کے لیے, تو یہ کیفیت کیا تھی؟ دین اللہ میں داخل ہونے کا ان کا فیصلہ. اب ذرا سی ٹیڑھی بات آ رہی ہے, پوری دنیا میں دین جمہور, سوورنٹی آف دی پیپل, ناٹ آف گاڈ, سوورنٹی آف دی پیپل, ہمارے نمائندے ہیں, ہم ووٹ دیں گے انہیں, وہ جائیں گے اسمبلی میں, جو چاہیں گے قانون بنائیں گے, وہ مرد کی مرد کے ساتھ شادی کو اگر رجسٹر کرنا چاہیں, اجازت دینا چاہیں, لائسنس ایشو کر دیں گے, ایک مرد شوہر ہوگا, ایک دوسرا مرد بیوی ہوگا, لیگلی دے ول بی وائف اینڈ ہسبینڈ. لیسبینز ہیں, عورتیں ہیں, آپس میں شادی کرنا چاہتی ہیں تو عورتیں ٹھیک ہے لو بھائی کر دو جاؤ. ہوموسیکشوالٹی جائز ہے بالکل, بلکہ اب تو اسے کہا جا رہا ہے کہ یہ نارمل انکلینیشن مانی جانی چاہیے, ہوموسیکشوالٹی, ہم جنس پرستی, اسے کوئی برا نام دینا ہی نہیں چاہیے, اٹس اے نارمل ایٹیٹیوڈ. یہ ہے اس سوشل انجینئرنگ پروگرام کا معاملہ کہ جو ابھی چند سال پہلے جو یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن کی جنرل اسمبلی نے جو سوشل انجینئرنگ پروگرام بنایا ہے نوع انسانی کے لیے, اس میں تو کیا مقصد تھا حضور کا کہ آپ کو دی گئی کتاب نمبر 1 الہدا اور نمبر 2 دین حق, تاکہ دین کو غالب کرے. ایک پیارا سا خیال آیا ذہن میں, دیکھیے یہ آپ کا عام محاورہ ہے, ایک میان میں 2 تلواریں نہیں سما سکتی, ایک جگہ 2 دین نہیں ہو سکتے, مذہب 100 بھی ہو سکتے ہیں ایک جگہ پر, اس لیے کہ مذہب کو عام دنیا کیا مانتی ہے کہ مذہب کا تعلق صرف 3 چیزوں سے, کچھ عقائد ہوں گے, ایک خدا کو ماننے والے, 100 خداؤں کو ماننے والے, کسی کو نہ ماننے والے, کچھ عبادات کی رسومات ہوں گی, نماز ہے, روزہ ہے, یا پوجا پاٹھ ہے, یا گرو گرنتھ سنگھ کا وہ اکھنڈ پاٹھ
یعنی پورا اس کی تلاوت مکمل کوئی وقفہ ڈالے بغیر, جو چاہو کرو. سوشل کسٹمز ہوتے ہیں, بچہ پیدا ہوگا تو کیا کریں گے, عقیقہ کریں گے, بپتسمہ دیں گے. عیسائی بپتسمہ دیتے ہیں, بیپٹائز کرتے ہیں, ہم عقیقہ کرتے ہیں. پیدا ہوتے ہی دائیں کان میں اذان, بائیں میں اقامت کہتے ہیں. کوئی مر جائے گا تو کیا کریں گے, ڈیڈ باڈی کا جلائیں گے یا دفنائیں گے, یا پارسیوں کی طرح کہیں اونچی جگہ پر رکھ دیں گے کہ کیلیں اور کوے آئیں اور کھا جائیں. کم سے کم ان کی غذا کا تو کام چلے نا, زمین میں دبا دیں گے تو وہ تو مٹی ہو کے مٹی میں مل جائے گا, کسی کے کام ہی نہیں آئے. بہرحال ان تین چیزوں کے مجموعے کا نام ہے مذہب. جبکہ دین کے اندر تین چیزیں مزید شامل ہو جاتی ہیں, سماجی نظام, معاشی نظام, سیاسی نظام. یہ تین جمع تین بن کر دین بنتا ہے. تو دین تو دو نہیں ہو سکتے, جمہوریت اور آمریت تو ساتھ ساتھ نہیں ہو سکتے, کیپٹلزم اور کمیونزم تو ساتھ ساتھ نہیں ہو سکتے, ڈیموکریسی اور ملوکیت تو ساتھ ساتھ نہیں ہو سکتے. اس اعتبار سے ایک مغلوب ہوگا, ایک غالب ہوگا. مغلوب مذہب بن جائے گا اور غالب دین ہوگا. آج دین جمہور غالب ہے. اور جو اقبال کا شعر ہے بڑا پیارا, بندگی میں گھٹ کے رہ جاتی ہے ایک جوئے کماب, اور آزادی میں بہرے بے قراں ہے زندگی. اگر دین آزاد ہے, غالب ہے, چھایا ہوا ہے تو وہ ہے اصل دین, ورنہ وہ سکڑ کر مذہب بن جائے گا. ہم 60 سال پہلے دین انگریز پر تھے نا. حاکم کون تھا؟ کوئی بادشاہ, کوئی ملکہ بیٹھا ہوا یا بیٹھی ہوئی ہے انگلستان میں. وائس رائے یہاں ایک ہوتا تھا اس کا, لیکن وہ حاکم نہیں تھا, سوورن نہیں تھا. سوورنٹی ان کی تھی, اصل حکومت ان کی تھی, ہز میجسٹیز گورنمنٹ یا ہر میجسٹیز گورنمنٹ, ان کی تھی حکومت. تو اس اعتبار سے دین کو غالب کرنا یہ بہت جان جوکھوں کا کام تھا. یہ نوٹ کر لیجئے آپ. دیکھیے, تمام نبی اور رسول مبلغ بن کر آئے, داعی بن کر آئے, بشیر بن کر آئے, نذیر بن کر آئے, بشارت دینے والے کہ اللہ کے راستے پر آؤ گے فراح و ریحان و جنت نعیم. اور اگر انذار کرنے والے نذیر بن کر آئے, اگر غلط راستے پر جاؤ گے تو جہنم ہے. حضور بھی, یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا. یہ جو پانچ حیثیتیں ہیں یہ مشترک ہیں حضور میں اور تمام انبیاء میں. اگرچہ ہر حیثیت میں حضور کی اپنی شان ہے جس میں کوئی دوسرا نبی ان کے قریب نہیں آ سکے گا, لیکن نوٹ کیجئے یہ آیت جو میں اس وقت آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, جس کے لیے نصرت مطلوب تھی, آؤ میرا ہاتھ بٹاؤ, یہ قرآن میں 3 دفعہ آئی ہے محمد الرسول اللہ کے لیے, اور کسی کے لیے نہیں آئی. ابراہیم کی نسبتیں دیکھیے, 3 نسبتیں ہیں کتنی اعلی بلند. خلیل اللہ ہے, واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا. ابو الانبیاء ہیں, سینکڑوں رسول اور نبی ان کی اولاد میں آئے. حضرت اسحاق کی اولاد سے, وہ جو پروفٹس آف دی اولڈ ٹیسٹمنٹ ہیں ان کی کتابیں جو ہیں صحیفے ہیں دیکھیے. پھر حضرت اسماعیل کے اولاد میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, مدیان کی اولاد میں حضرت شعیب. یہ بہت کم لوگوں کو معلوم ہے کہ حضرت ابراہیم کی ایک تیسری زوجہ بھی تھی, ہاجرہ, جو مصر کے بادشاہ کی بیٹی تھی, جو پھر کنیز کے طور پر مصر کے بادشاہ نے پیش کی. ان سے اللہ نے بیٹا دیا اسماعیل. سارا, جو حضرت ابراہیم کے اپنے خاندان سے تھی, کیونکہ بانجھ تھی, ساری عمر اولاد نہیں ہوئی, بڑھاپے میں اللہ نے اسحاق عطا کر دیے. پھر آپ نے ایک اور شادی کی تھی قطورہ, ان سے 6 بیٹے دیے تھے اللہ نے حضرت ابراہیم کو, ان میں سے ایک مدین تھا.
جس سے قوم مدین بنی ہے، جس میں حضرت شعیب کو بھیجا گیا. باقیوں کی تاریخ ہمیں معلوم نہیں. حضرت اسحاق کے بھی دو بیٹے تھے اور جڑواں تھے. ولادت جب ہوتی ہے جڑواں بچوں کی تو پہلے ایک پھر دوسرا آتا ہے نا، تو اس اعتبار سے اسے بڑا چھوٹا کہہ دیتے ہیں، چاہے تھوڑی سی دیر کا وقفہ ہو، لیکن وہ بڑا چھوٹا تو ہو گیا. تو بڑے تھے حضرت عیسو اور چھوٹے تھے حضرت یعقوب، اور یعقوب کو یعقوب کیوں کہا؟ عقب سے، بعد میں آنے والا، پیچھے آنے والا، یعقوب عقب. ان کی اولاد میں کتنے نبی ہوئے ذرا سوچئے. تو پہلی نسبت اللہ کے خلیل، دوسری نسبت سینکڑوں نبیوں کے والد جد امجد، اور تیسری نسبت انی جاعلک للناس اماما، امامت الناس کے اوپر فائز کیے گئے. لیکن کیا آپ کے ذریعے سے کوئی نظام قائم ہوا، کوئی اسلامی ریاست قائم ہوئی؟ نہیں. کیا حضرت موسیٰ کے ذریعے سے ہوئی؟ حضرت موسیٰ وہ ہے جن کا ذکر قرآن میں ہم کہیں گے، یہ اگرچہ نام لے کر حضور کا تذکرہ بہت کم ہوا ہے قرآن میں، زیادہ نہیں، لیکن ظاہر بات ہے قرآن مجید تو حضور کی سیرت ہی بن جاتی ہے ایک طرح سے. غزوہ انفال کیا ہے؟ سورۃ انفال غزوہ بدر کا چیپٹر ہے. آل عمران کی 60 آیات جو 120 سے 180 تک، وہ کیا ہے؟ غزوہ احد ہے. تو حضور کا تو ذکر سب سے زیادہ ہے، لیکن حضور کے بعد سب سے زیادہ ذکر 555 آیات قرآن کی حضرت موسیٰ کے بارے میں ہے. 6,500 کل آیات ہیں، ان میں سے 555، 1/13، 1/13 پارٹ آف قرآن کنسسٹ آف تذکرہ آف حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. ان کے ذریعے حکومت قائم ہوئی. آ گئے تھے قریب 6 لاکھ بنی اسرائیل کو لے کر نکلے تھے مصر سے. ہجرت کے بعد آتا قتال کا مرحلہ، جنگ کا مرحلہ، جیسے حضور کی سیرت مطہرہ میں. ہجرت کے بعد غزوہ بدر، بلکہ اس سے پہلے 8 مہمیں جو آپ نے بھیجی، وہ ایک علیحدہ ایشو ہے. وہاں ہجرت کے بعد جب جنگ کا مرحلہ آیا، پوری قوم نے کورا جواب دے دیا. فذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون، جاؤ موسیٰ تم اور تمہارا رب جاؤ، اور پہلے فلسطین میں جو آباد ہے انہیں نکال کے باہر کر دو، پھر ہم داخل ہوں گے، ورنہ ہم تو یہاں بیٹھے ہیں. زمین جنبت نہ جنبت گل محمد. اس پر وہ پروسیس وہیں رک گیا، وہیں رک گیا. جبکہ حضور کو اللہ نے وہ صحابہ دیے. غزوہ بدر سے پہلے ایک مشورہ کیا حضور نے صحابہ سے، دیکھو ایک لشکر آ رہا ہے جنوب سے، مکہ جنوب میں تھا، مدینے سے کیل کانٹے سے لیس ہے، لشکر ہے بڑا. ایک قافلہ آ رہا ہے شمال سے جو ابو سفیان لے کر گئے تھے اور اب واپس آ رہے تھے، اور انہوں نے ایس او ایس کال بھیج دی تھی اپنے سے پہلے مکہ کے لوگوں کے لیے کہ بھائی میرے قافلے کو خطرہ ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آدمی شاید حملہ کر دیں ہم پر، لہذا مدد بھیجو. اب یہاں حضور پوچھتے کہ پہلے کدھر چلے، قافلے کی طرف یا اس لشکر کی طرف؟ کچھ لوگ، ظاہر بات ہے کہ مدینے کے تمام جو صاحب ایمان تھے، مکے سے جو آئے تھے وہ بڑی بھٹیوں میں سے گزر کر آئے تھے، بڑی آزمائشوں میں سے گزر کر آئے تھے، بڑی سختیاں جھیل کر آئے تھے، لہذا وہ بہت گہرے تھے ایمان میں، بہت پختہ تھے. مدینے والوں کو تو ایسی کوئی قربانی دینی نہیں پڑی، پورا قبیلہ ایمان لیا، لہذا وہاں کچھ نہ کچھ کچے لوگ بھی تھے ہم جیسے. وہ کہا جی چلیے ذرا قافلے کی طرف چلیے، 30 یا 50 آدمی سنا ہے کہ ان کے ساتھ ہیں، محافظ، اور مال بہت ہے، ہمیں بہت مال مل جائے گا، اور نمبر دو یہ کہ ہمارے پاس تو ہتھیار بھی نہیں ہے، ہم ان کے ہتھیار تو لے لیں گے کم سے کم، پھر لشکر سے لڑیں گے. اللہ کا فیصلہ کچھ اور تھا. اب آپ لوگوں سے کہہ رہے ہیں مجھے مشورہ دو، مجھے مشورہ دو، مجھے مشورہ دو. ابو بکر صدیق کھڑے ہو کر تقریر کر رہے ہیں، حضور جو آپ کا حکم ہم حاضر ہیں، آپ فرمائیے. حضرت عمر نے تقریر کی، آپ فرمائیے، جو آپ کا حکم ہو ہم حاضر ہیں. حضرت مقداد ابن الاسود کھڑے ہوئے رضی اللہ تعالی عنہ، حضور
ہمیں موسیٰ کے ساتھیوں پر قیاس نہ کیجئے جنہوں نے کہہ دیا تھا فَذَبَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا إِنَّهَا هُنَا قَاعِدُونَ. ہم موسیٰ کے ساتھی نہیں ہیں, محمد کے صحابی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. جو آپ کا ارادہ ہو بسم اللہ کیجئے. کیا عجب کہ اللہ تعالی ہمارے ذریعے آپ کی آنکھوں کو ٹھنڈک عطا فرمائے. یہ تو میں نے صرف اس واقعے کے حوالے سے سنایا, یہ واقعہ کہ وہاں کیا تھا, 600,000 تھے افراد یہود, ان میں بوڑھے بھی تھے, بچے بھی تھے, عورتیں بھی تھیں. تو 100,000 تو ہوں گے جنگ کرنے کے قابل, اور نیچے آ جائیے 50,000 تو ہوں گے, 12 میں 1 تو ہوگا. کورا جواب, صرف 2 آدمی نکلے, یوشع ابن نون اور کالب بن یفنہ. یوشع تو پھر بعد میں حضرت موسیٰ کے جانشین بھی ہوئے اور نبی ہوئے, جوشوا کہتے ہیں بائبل میں ان کو, لیکن یوشع ابن نون 2 آدمی. اب جنگ کیسے ہو, لہذا پروسیس وہیں رک گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں کو اسلامی حکومت, اسلامی ریاست قائم نہیں ہو سکی. حضرت عیسیٰ کا تو سوال ہی نہیں, 3 سال آپ نے دعوت دی ہے اور یہودی علماء جو ہیں جان کے ان کے دشمن بن گئے. انہیں سب سے پہلے تو ولد الزنا کہا گیا, حضرت مریم پر تہمت لگائی گئی زنا کی, اور پھر یہ کہ ان کو جادوگر کہا گیا. یہ موجے کیا دکھا رہا ہے, یہ تو شیطان بالزبول جو ہے اس کی مدد سے دکھا رہا ہے. یہ سارے شعبے ہیں, جادو ہے, اور جادو کفر ہے, لہذا یہ کافر ہو گیا, مرتد ہو گیا, اسے سولی چڑھا دو. تو نظام کیا قائم ہونا تھا, ریاست کیا قائم ہونی تھی, عیسائیوں کے مطابق, یہودیوں کے مطابق تو سولی چڑھ گئے. عیسائیوں کے مطابق یہ کہ بعد میں اتار لیا گیا اور ایک جگہ رکھا گیا تو وہاں پھر زندہ ہو کر پھر آسمان پر اٹھ گئے. اور ہمارا جو قرآن مجید نے جو ہمیں بتایا اور جس کی کچھ تفصیل ہمیں انجیل برنباس میں ملتی ہے, وہ یہ ہے کہ وہ نہیں, وہ تو پہلے ہی آسمان پر اٹھا لیے گئے تھے, گرفتار ہوئے ہی نہیں. جس ان کے حواری نے غداری کی تھی, یوڈاس اسکریوٹ, اس کو اللہ تعالیٰ نے اس کی شکل کو ولیکن شبہ لہم مشابہ بنا دیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شکل کے, وہی بدبخت گرفتار ہوا اور کیفر کردار کو پہنچا, سوری پر چڑھا جسے چڑھنا ہی چاہیے تھا, غداری کی تھی. بہرحال میں کہہ رہا تھا کہ یہ کام, انذار, تبشیر, واعظ, نصیحت, تعلیم, تبلیغ, تربیت, تزکیہ, یہ سب رسولوں نے کیا اور حضور نے بھی کیا, لیکن یہ معاملہ صرف محمد کے لیے ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور 3 دفعہ آیا ہے, کسی اور نبی اور رسول کے لیے 1 دفعہ بھی نہیں آیا. کہ ان کا فرض منصبی ہے دین کو غالب کرنا, صرف تبلیغ نہیں, غالب کرو. یہ تھا وہ مشن جس میں آپ کو نصرت درکار تھی. فالذین آمنوا بہ وعزروہ ونصروہ, مدد کرے ان کی. وہ مدد کس کام میں تھی, دین کو غالب کرنے کے. اس لیے آتا ہے نا سورہ صف کے آخر میں, یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ, اے ایمان والو اللہ کے مددگار بنو. کما قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصاری للہ, جیسے کہ دیکھو 600 برس قبل حضرت مسیح اور حضور کے درمیان 600 برس کا فصل ہے, جیسے کہ 600 برس قبل ہمارے بندے عیسیٰ نے کہا تھا حواریین سے, کون ہے میرے مددگار اللہ کے راستے میں, اور حواریین نے کہا تھا نحن انصار اللہ, قال الحواریون نحن انصار اللہ. تو یہ اللہ کی مدد اور اللہ کے رسول کی مدد, من انصاری الی اللہ, کون ہے میرا مددگار اللہ کے راستے میں, یہ ہے تیسری بات. یعنی کون ہے وہ لوگ جو اصل میں متبع محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. الذین یتبعون رسول النبی الامی, ان کی شان کیا ہوگی, فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه, اور چوتھی بات واتبعوا النور الذی انزل معه, اور جو پیروی کریں گے, وہی اتباع کا لفظ چلا رہا ہے, اتباع اتباع اتباع, وہ اتباع کریں گے اس نور کا جو ان کے ساتھ نازل کیا جائے گا, یعنی یہ قرآن حکیم.
فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, تو وہ ہوں گے مددگار, وہ ہوں گے کامیاب ہونے والے, مفلحون میں سے ہوں گے. اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہ تعالی ہمیں ان میں شامل کرے. اب تھوڑا سا خاکہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. حضور نے یہ کام کیسے کیا جو کسی اور نبی سے نہیں ہو سکا, صرف ایک نبی سے, ایک رسول سے ہوا. نظام قائم کرنا, حکومت اللہ کی قائم کر دینا. جیسے کہ شاید آپ کو معلوم ہو کہ انجیل میں جو دعا ہے لارڈز پریئر کہلاتی ہے, جیسے ہمارے ہاں سورہ فاتحہ ہے, ایسا ہی مقام ہے لارڈز پریئر کا عیسائیوں کے ہاں. اس میں کیا الفاظ ہیں؟ دائی کنگڈم کم, دائی ول بی ڈن آن ارتھ ایز اٹ از ان ہیون. اے اللہ, اے رب, تیری حکومت آئے, حکومت الہیہ قائم ہو جائے, تیری حکومت آئے. اسی کو حضرت مسیح کہتے رہے, کنگڈم آف ہیون آن ارتھ, آسمانی بادشاہت زمین پر قائم ہو جائے. دائی کنگڈم کم, دائی ول بی ڈن آن ارتھ ایز اٹ از ان ہیونز, تیری مرضی جیسے آسمانوں میں پوری ہو رہی ہے. سارے سیارے, سارے ستارے, ساری گیلیکسیز, پوری کائنات جس طرح تیرے حکم کے پابند ہیں, اے رب ایسے ہی تیری مرضی زمین پر بھی پوری ہو. یہ کام جو ہے بڑا جان جوکھوں کا کام ہے. تبلیغ میں, تعلیم میں محنت ہوتی ہے, مشقت ہوتی ہے, وقت لگتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن محض تبلیغ, محض تعلیم, محض تربیت, محض تزکیہ, یہ محمد رسول اللہ کا طریقہ نہیں ہے. برا نہ مانیے میری بات پر غور کیجیے گا. محمد رسول اللہ کا طریقہ کیا تھا؟ دعوت دو قرآن کے ذریعے, انذار کرو قرآن کے ذریعے, بشارت دو قرآن کے ذریعے. فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدَّا. اے نبی, ہم نے اس قرآن کو آپ کی زبان میں آسان کر دیا ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, چار دفعہ آیا ہے سورہ قمر میں. ہم نے قرآن کو نصیحت اخذ کرنے کے لیے بہت آسان کر دیا ہے, تو ہے کوئی جو نصیحت کا طالب ہو؟ دعوت ہو, تذکیر ہو, فذکر بالقرآن من یخاف وعید, پہلا کام حضور کا یہ تھا, قرآن کے ذریعے سے لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا. یہ دعوت, تبلیغ کسے کہتے ہیں؟ ٹو ریچ آؤٹ ٹو سم ون, ٹو کنوے ٹو ہم سم میسج, یہ تبلیغ ہے. اور اس کو کھینچ کر لے آنا اللہ کے راستے کی طرف, یہ دعوت ہے. ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین. اس شخص سے اچھی بات کس کی ہوگی جو اللہ کی طرف بلائے اور اچھے عمل کرتا ہو. یہ نہ ہو کہ وہ دوسروں کو تو نصیحت اور خود میاں فضیحت, یہ نہیں, اور کہے کہ میں بھی عام مسلمان ہوں, میں تم پر کوئی فوقیت کا دعویٰ نہیں کر رہا, میں کوئی آسمان سے نہیں اترا ہوں, میں بھی عام مسلمانوں میں سے ہوں. اننی من المسلمین, تو قرآن کے ذریعے تذکیر, قرآن کے ذریعے نصیحت. یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور, یہی ہے موعظہ, نصیحت, اور یہی ہے شفاء لما فی الصدور, دلوں میں جو روگ ہیں ان کا علاج یہ ہے. وہدی و رحمۃ للمومنین, تو حضور کا طریقہ پہلا کیا تھا؟ قرآن کو عام کرو. جہاں آپ گئے قرآن سنایا. آپ کے کوئی خطبات ہمیں نہیں ملتے. جمعے کے خطبوں میں کیا کرتے تھے؟ کان للنبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبتان یجلس بینہما یقرأ فیہما آیات من القرآن ویذکر الناس. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. حضور کے دو خطبے ہوتے تھے, آپ درمیان میں تھوڑی دیر کے لیے بیٹھتے بھی تھے جیسے ہم بیٹھتے ہیں. اور یہ کس لیے تھا؟ شاید آپ نے کبھی غور نہ کیا ہو. یہ اس لیے نہیں تھا کہ حضور کو کوئی تکان ہو جاتی تھی. آپ کے خطبے بہت مختصر ہوتے تھے, لمبے خطبے کی ضرورت کیا؟ جو سامنے بیٹھے ہیں عربی ان کی زبان ہے, قرآن عربی میں نازل ہوا ہے,
حضور کے قلب سے زبان مبارک سے ادا ہو رہا ہے, دلوں کے اندر جا کے اتر رہا ہے. لمبی بات کی ضرورت کیا تھی, بہت مختصر خطبے ہوتے تھے, لیکن پھر بھی بیٹھتے تھے. کیوں بیٹھتے تھے؟ یہ علامت تھی اس بات کی کہ یہ خطبہ جو ہے یہ ظہر کی دو رکعتوں کا قائم مقام ہے. ظہر کی چار رکعتیں فرض اور جمعے میں رہ گئی دو, بقیہ دو کے قائم مقام یہ دو خطبے ہیں. لیکن خطبوں میں کرتے کیا تھے؟ یقرأ آیات من القرآن, قرآن کی آیات پڑھ کے لوگوں کو سناتے تھے. ویذکر الناس, اور اسی کے حوالے سے نصیحت کرتے تھے. بس اللہ اللہ خیر سنو. خطبہ نکاح ہے حضور کا, چار آیتیں اس میں ہیں صرف. ایک سورہ آل عمران کی آیت ہے, ایک سورہ نساء کی آیت ہے, دو سورہ احزاب کی آیات ہیں. آپ نے اپنی طرف سے کوئی واعظ کہا ہی نہیں اس میں. تو تبلیغ, تعلیم, تذکیر, انذار, تبشیر, سب قرآن کے ذریعے سے پہلا کام یہ ہے, پھیلاؤ اس کو. اب اس کے بعد جو آ جائیں قبول کر لیں شعوری طور پر, ہماری طرح نہیں کہ وہ صرف ایک نسلی قسم کا عقیدہ ہے. ظاہر بات ہے اس وقت جو مان رہے تھے وہ تو دل یقین کے ساتھ مان رہے تھے نا, انہیں پتا تھا ہمیں گھر بار چھوڑنے پڑیں گے, ہماری بیوی ہم سے علیحدہ ہو جائے گی, والدین ہمیں گھروں سے نکال دیں گے, اور مارے پڑیں گی نوجوانوں پر اور غلاموں کے اوپر تو جو بے پناہ سختیاں ہوئی ہیں. تو ظاہر ہے جب تک یقین دل میں کامل پیدا نہ ہو جائے کوئی بھی زبان نہیں کھولتا تھا کہنے کے لیے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. تو جو آ گئے ایمان کو قبول کر لیا, اب ان کو جمع کرو, منظم کرو, آرگنائزیشن, اس لیے کہ نظام کو بدلنا آسان کام نہیں ہے. کہیں بھی کوئی خلا تو ہے نہیں, کوئی نہ کوئی نظام ہے. ڈیموکریسی ہے تو وہ حاکمیت عوام کا نظام ہے, کیپیٹلزم ہے تو وہ ڈکٹیٹرشپ آف دی کیپیٹلسٹ ہے. نظام تو ہے نا. ہمارے پاکستان میں جاگیرداری ہے تو وہ جاگیرداروں کا ملک ہے, انہیں کی حکومت ہوگی. اور سیاست ہمارے ہاں جو ہے وہ جاگیرداروں کا میوزیکل چیئرز گیم ہے اور کچھ بھی نہیں, عوامی سیاست ہے ہی نہیں. وہ تو آپ کے ہاں تو پہلا قدم اٹھا لیا گیا تھا جاگیرداری کا خاتمہ. دو کام ہندوستان میں بہت بڑے ہوئے جو ہم نہیں کر سکے. ہندوستان کے اندر پہلے ہی قدم پر دستور بن گیا اور ایک پٹڑی کے اوپر گاڑی چل رہی اور چلتی رہی چلتی رہی چلتی رہی چلتی. ایک سال صرف آپ کے ہاں ایمرجنسی آئی ہے اور وہ بھی کانسٹیٹیوشنل تھی. کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ کر کے کوئی ڈکٹیٹر نہیں آیا تھا. ایک یہ بڑا کام تھا. ہمارے ہاں پہلے ایک بی بی سی رپورٹ آئی, بی پی سی بیسک پرنسپل رپورٹ, اس کے اوپر احتجاج ہوئے, پھر قرارداد مقاصد پاس ہوئی تو خیر, لیکن اس کے بعد 56 کا دستور بنا, اسے ایک فیلڈ مارشل صاحب نے خود ساختہ فیلڈ مارشل, انہوں نے اس کو بھی ختم کیا اور دستوریا کا بھی بستر گول کر دیا. جا کر کہیں 77 میں ایک دستور بنا اور اس دستور میں بھی وقتاً فوقتاً اتنی ترمیمیں ہو گئی ہیں کہ اس کا حلیہ بگڑ چکا. اور دوسرا بڑا کام یہاں جو ہوا ہے جو قابل تحسین ہے, جاگیرداری کا خاتمہ. تو اصل عوامی سیاست یہاں پر آئی ہے. بہرحال ہر نظام کے ساتھ ویسٹڈ انٹرسٹ ہوتا ہے, ایسے طبقات ہوتے ہیں جن کو مراعات حاصل ہے, مراعات یافتہ طبقات, پریولیج کلاسز, اور وہ کبھی برداشت نہیں کریں گے کہ آپ ان کا نظام کو ہاتھ لگائیں. دے وانٹ سٹیٹس کو, جو نظام ہے وہی رہنا چاہیے. تو نظام کو بدلنے کے لیے تو جانوں کا پھر ہدیہ دینا پڑے گا. لہذا منظم جماعت بناؤ, موب نہ ہو, ہجوم نہ ہو. منظم جماعت, اور وہ کیسی؟ سب اطاعت, لسن اینڈ اوبے, جو آرمی کا جو اصول ہے. اگر فوج میں کوئی شخص جسے حکم دے رہا ہو سپیریئر اس کا, وہ پوچھے جناب یہ حکم مجھے کیوں دے رہے ہیں, کیا مصلحت ہے پہلے سمجھائیے پھر میں عمل کروں گا, تو کیا وہ فوج کہلائے گی؟
بڑی پیاری نظر تھی, میٹرک کے زمانے میں پڑھی تھی انگریزی کی, کہ کسی جنگ میں 600 سواروں کا ایک دستہ تھا اور ان کو حکم دے دیا گیا چارج, آگے بڑھو حملہ کرو, اور انہیں معلوم تھا کہ داہنے ہاتھ بھی توپیں لگی ہوئی ہیں, بائیں ہاتھ بھی توپیں ہیں, سامنے بھی توپیں ہیں, آگ اگل رہی ہیں, کینلز ٹو لیفٹ آف دم, کینلز ٹو رائٹ آف دم, کینلز ان فرنٹ آف دم, والیڈ اینڈ تھنڈرڈ. لہذا سب نے یہ سمجھا, سم ون ہیز بلنڈرڈ, کسی نے بڑی غلطی کی ہے یہ حکم دے کر, جو کمانڈر ہے بڑی خطا ہوئی. لیکن دیئر از ناٹ ٹو ریزن وائی, یہ وائی کا سوال کرنے کا تو ان کا مقام ہی نہیں. دیئر از بٹ ٹو ڈو اینڈ ڈائی, جو حکم ملا کرو, مرتے ہو تو مرو. دیئر فور انٹو دی ویلی آف ڈیتھ روڈ دی 600, 600 کے 600 موت کی وادی میں اتر گئے. تو جب تک ایسی جماعت نہیں ہوگی نظام نہیں بدلا جا سکتا. بولشویکس اینڈ بولشویکس رشیا میں منظم جس طرح تھے, اگر ورنہ ہوتے تو زار کی حکومت کا تختہ الٹا جا سکتا تھا. واز اٹ پاسبل؟ سب سے بڑی کنگڈم تھی ایشیا اور یورپ دونوں کے اوپر, جو برج تھا, بہت بڑی سلطنت, کہاں سے کہاں تک زار کی سلطنت, اور پورا جو ہے ہمارا سینٹرل ایشیا, سارے یہ ترک مسلم ترک علاقے جو ہے, روسی ترکستان اس لیے ان کا نام تھا, وہ بھی اسی کے پاس تھے. لیکن ایک منظم جماعت نے, ایک نئے فکر نے, ایک نئے فلسفے نے, مارکسزم نے لوگوں کو پوزیس کیا, انہیں منظم کیا, انہوں نے جدوجہد کی, انقلاب برپا کر دیا. یہی کام حضور نے کیا, ایمان کی دعوت دی اور ایمان دلوں میں راسخ ہو گیا, انہیں منظم کیا. حدیث میں آتا ہے, اور یہ مشکات شریف میں بھی حدیث ہے, مسند احمد ابن حنبل کے حوالے سے اور جامع ترمذی کے حوالے سے, حضور فرماتے ہیں, حارث اشعری رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں, انی آمرکم بخمس, مسلمانوں میں تمہیں پانچ باتوں کا حکم دے رہا ہوں, اللہ امرنی بہن, ایک روایت میں یہ اضافی الفاظ ہے, اللہ نے مجھے حکم دیا ہے ان کا, اپنی طرف سے نہیں دے رہا. حالانکہ حضور کو اختیار تھا, آپ اپنی طرف سے بھی حکم دے سکتے تھے. وہ پانچ باتیں کیا ہیں؟ بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. کتنا بڑا مجمع اس وقت یہاں ہے, کیا میں پوچھ سکتا ہوں کتنے لوگوں نے یہ حدیث سنی ہے آج سے پہلے؟ ذرا ہاتھ اٹھائیں. کیا وجہ؟ دیکھیے, پانچ چیزیں وہ ہیں جو ہم میں سے ہر ایک کو یاد ہے. حدیث یاد ہونا ہو اس کا ایسنس تو یاد ہے. بنی الاسلام علی خمس, شہادت لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وصوم رمضان وحج البیت من استطاع الیہ سبیلا. کس کو نہیں معلوم پانچ ارکان اسلام؟ اور کس نے فرمایا؟ یہ حضور نے. اور یہ کلام خبریہ ہے, بنی الاسلام علی خمس, اس میں امر کا انداز نہیں ہے, خبر ہے. اسلام کی تعبیر پانچ بنیادوں پر ہے. یہ حدیث ہمیں یاد ہے, اور جس کے کہہ رہے ہیں میں حکم دیتا ہوں تمہیں اور اللہ نے مجھے حکم دیا ہے, یہ پانچ باتیں ہمارے ذہن سے نکل گئی. اس لیے کہ ہمارے ذہن میں اسلام کا تصور مذہب کا ہے, دین کا ہے ہی نہیں. ہم وہی سمجھتے ہیں کہ نماز, ایک تو یہ کہ ہمارے عقائد ٹھیک ہوں, نماز روزہ حج زکوٰۃ کا تقاضا ہو, اور کچھ جو ہمارے سوشل کسٹمز ہیں, عیدیں منائیں, جمعہ پڑھیں, قربانیاں دیا کریں عید الاضحیٰ میں, بچے کا عقیقہ کریں, مردے کو دفنائیں کفنائیں, شادی ہو تو ایجاب و قبول کرائیں, پھیرے نہیں ڈلوائیں گے. بھائی یہ ہمارا دین ہے, ہمارا مذہب ہے. مذہب دین نہیں ہے, یہ دین کا تصور ہی نہیں. ہم اتنے خوگر ہو گئے محکومیت کے کہ دین کے اقامت کا تصور, دین کو غالب کرنے کا تصور ہمارے ذہنوں سے نکل گیا.
ذہن میں ہے ہی نہیں. علماء کو بھی اجنبی سی بات لگتی ہے, یہ کیا بات کہہ رہے ہیں, یہ تو اجنبی سی بات ہے. اس لیے کہ ہمارے ذہنوں سے تصور نکل گیا. پہلے مسلمان بادشاہ تھے, ملوکیت تھی, وہ اسلام تو نہیں تھا. اسلامی نظام تو خلافت راشدہ کا تھا, ابو بکر اور عمر اور عثمان اور علی اور حضرت حسن کو میں مزید شامل کرتا. تب 30 برس بنتے ہیں جو حضور نے فرمایا تھا کہ یہ 30 برس خلافت رہے گی. بعد میں تو ملوکیت آ گئی, یہ بنو امیہ کے بادشاہ تھے. چاہے خلفاء اپنے آپ کو کہلوائیں, بنو عباس تو بڑے بادشاہ تھے, شہنشاہ تھے, بڑے محل بنائے تھے. اور یہی حال پھر جن کو ہم کہہ دیتے ہیں عثمانی خلفاء, یعنی ترک بادشاہ اور شہنشاہ, ان کا بھی حال یہی تھا. اسلام کہاں ہے؟ اس کے بعد آگئے انگریز. انگریز نے کہا قانون ہمارا ہوگا, کرمنل لا ہمارا ہوگا, سی آر پی سی ہماری ہوگی, سول لا ہمارا ہوگا, نظام ہمارا ہوگا. ہاں نماز پڑھ سکتے ہو, روزہ رکھ سکتے ہو, ہمیں کوئی تم سے تمہارے مذہب سے کوئی دشمنی نہیں. بلکہ انگریز نے تو بڑی رعایت کی تھی, اس نے کہا تھا تم اپنے فیملی لاز بھی اپنی مرضی سے جیسے چاہو طے کرو. آج مسلمان ممالک میں سے بھی اکثر نے اپنے فیملی لاز چھوڑ کر یورپ کے فیملی لاز اختیار کر لیے, اور پہلی مرتبہ یہ کام کیا تھا ترک نے. اور یورپ کے اخبارات نے پھر تنزیہ لکھا تھا کہ یہ عجیب قوم ہے, کہتی ہے کہ بہترین قانون ہمارے پاس ہے اور حال یہ ہے کہ فیملی لاز بھی ہم سے مانگ رہے ہیں, رومن لاز سے اخذ کر رہے ہیں فیملی لاز اپنے. یہ ان کا حال ہے, کہتے ہیں بہترین قانون ہمارے پاس ہے. تو انگریز کے آنے کے بعد اب ہمارا علماء کا قال اللہ قال الرسول یا مدرسہ چلا لے. بہرحال انہوں نے بڑی خدمتیں کی ہیں, اگر یہ نہ ہوتا تو شاید ہمارے ہاں مساجدیں آباد ہی نہ ہوتی. کم سے کم علماء نے وہ پوزیشنیں جو ہیں وہ پر کی ہیں, ایک ڈھانچہ جو ہے وہ برقرار رکھا ہے, اس میں کوئی شک نہیں, ان کی خدمات ہیں. لیکن انگریز نے تو جو بھی تھا صرف اتنی آزادی دی تھی, اسی کو ہم ذہناً ریکنسائل کر چکے ہیں, بس اسلام یہی ہے. نہیں, اور آج میں آپ کو بتا دوں, امریکہ اور انگلینڈ خاص طور پر اور بقیہ عیسائی مملکتیں بھی بالعموم اسلام کے خلاف جو جنگ جاری کر رہے ہیں اور تیزی کے ساتھ یہ بڑھے گی, اس کا بھی معاملہ یہ ہے کہ مذہب کی حیثیت سے اسلام کے خلاف ان کی کوئی جنگ نہیں. جب بش کہتا ہے کہ ہم تو اسلام کے خلاف نہیں, صحیح کہتا ہے, سچ کہتا ہے, وہ یہ کہہ سکتے ہیں یو ہیو کم ہیئر, یو ہیو پرچیزڈ چرچز اینڈ سینیگوگز اینڈ کنورٹڈ انٹو موسکس, ڈڈ وی آبجیکٹ, تم یہاں آئے تم نے چرچ خرید کے مسجد بنا لی, سینیگوگ یہودیوں کا خریدا اور مسجد بنا لی, ہم نے کبھی روکا تمہیں؟ تم نمازیں پڑھتے ہو ہم نے روکا, روزے رکھتے ہو ہم نے روکا, بلکہ رمضان میں وائٹ ہاؤس میں ایک افطاری بھی دے دیتے ہیں تمہیں سیریمونیل. تمہاری عید ہے, بکرا عید ہے, ہم کوموریٹیو سٹیمپس جاری کر دیتے ہیں, یہ عید کا جو ہے ڈاک کا ٹکٹ ہے اور یہ بکرا عید کا ہے. تو مذہب سے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں, لیکن اسلام کا سیاسی معاشی اور سماجی نظام نتھنگ ڈوئنگ, وی ول ناٹ بیئر اٹ, نظام ہمارا ہوگا. اور سمجھ لیجئے یہ تاریخ نے پورا سرکل, ایک گھیرا پورا کر لیا ہے. وہ جو مولانا حالی نے کہا تھا, اے خاصہ اے خاصہ نے رسول وقت دعا ہے, امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے, وہ دی جو بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے, پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے. کس شان سے نکلا تھا اسلام, اور آج بالکل ریورس ہو گیا معاملہ. اسلام نے یہ کہا تھا اسلام لے آؤ ہمارے برابر کے بھائی ہو جاؤ گے. ہم یہ بھی نہیں کہیں گے ہم پرانے مسلمان ہیں, سینئر مسلمان ہیں, ہمارے حقوق زیادہ ہیں, تم نیو کمرز ہو, نو مسلم ہو, تمہارے حقوق نہیں, بالکل برابر. یہ نہیں تو اسلام کی بالادستی قبول کرو,
چھوٹے ہو کر رہو، ہاتھ سے جزیہ پیش کرو، یوت الجزیہ کا یدیم وہم ساغرون، پھر تم یہودی رہو مذہب کے طور پر، نظام ہمارا ہوگا دین حق کا، وہ غالب ہم نے کرنا ہے، محمد الرسول اللہ بھیجے گئے دین کو غالب کرنے کے لیے، ہمارے اندر طاقت نہ ہو تو کیا کریں، مجبور ہیں، لیکن طاقت ہو اور پھر دین کو غالب نہ کریں تو ہم تو غدار ہیں اللہ کے۔ لہذا کیا کہتے تھے، ایمان لے آؤ برابر کے ہو جاؤ گے، نہیں تو رہو تم عیسائی رہو، یہودی رہو، مجوسی رہو، ابھی شروع میں ان تین سے ہی معاملہ تھا نا، لیکن اسلام کی بالادستی، نظام ہمارا ہوگا، باقی تم نیچے رہو، اور اگر یہ بھی منظور نہیں تو آؤ تلوار ہمارے اور تمہارے درمیان فیصلہ کرے گی۔ یہی بات تھی کہ نہیں؟ آج وہی بش کہہ رہا ہے نظام ہمارا ہوگا، اس نظام کے نیچے تم رہو، مسلمان رہو، ہندو رہو، عیسائی رہو، کچھ رہو، یہ بالکل برعکس کیفیت ہو گئی اس کی۔ تو آج کا مسلمان جو ہے ان چیزوں سے اس لیے ذہناً غافل ہے کہ حضور کی اتنی تاکیدی حدیث، انی آمرکم بخمسن اللہ امرنی بہن بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ، کبھی ممبر سے نہ سنائی گئی نہ کبھی سنی گئی، اس لیے کہ یہ اس عمل کا نام ہے جو دین کو قائم کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ چوتھا کام فرمایا گیا، واتبعوا النور الذی انزل معہ، وہی لفظ اتباع چل رہا ہے، یہ ساری میری گفتگو کا مرکزی لفظ اتباع ہے، یاد ہے میں نے کیا کہا تھا، اللہ کی اطاعت کلی اور محبت شدید مل کر کیا چیز بنے گی، عبادت، رسول کی اطاعت کلی اور شدید محبت مل کر کیا بنیں گی، اتباع، اور اتباع کا درجہ کیا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے نبی ان سے کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرا اتباع کرو، میری پیروی کرو، میرے نقش قدم پر چلو۔ اب آپ سوچئے اگر ہم کاروبار کر رہے ہیں، فرض کیجئے کوئی شخص 100% دیانتداری سے کام کر رہا ہے، کوئی شخص سود کے اندر براہ راست ملوث نہیں ہے، وہ نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، لیکن یہ اتباع نہیں کر رہا جو حضور نے جو کام کیا تھا کہ غلط نظام، طاغوتی نظام کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینکا جائے اور اللہ کا دیا ہوا دین حق قائم کیا جائے، تو اتباع میں کیا حصہ ہے اس کا، کوئی نہیں۔ ایک سوال آپ سے کرتا ہوں، حضور نے وحی کے آغاز کے بعد کوئی کاروبار کیا؟ جی آپ پہلے بہت اچھے تاجر تھے، بہت کامیاب تاجر تھے، اس وقت کا ایکسپورٹ امپورٹ، قافلہ لے کر جا رہے ہیں شام، قافلہ واپس لے کر آ رہے ہیں، لیکن جیسے ہی وحی آ گئی، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، اے لحاف میں لپٹ کر لیٹنے والے اب کھڑے ہو جاؤ، کمر کس لو، گرڈ اپ یور لوئنز، اپنے مشن کا آغاز کرو، اس کا آغاز کیا ہے، انذار، خبردار کرو انہیں کہ زندگی یہی زندگی نہیں ہے، اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، اور قیامت کے دن تمہیں حساب جو ہے اپنا پیش کرنا ہوگا، جواب دہی کرنی ہوگی، یو ول ہیو ٹو فیس دی گرانڈ اکاؤنٹیبلٹی آف دی ڈے آف ججمنٹ۔ یہ انذار سے بات شروع کرو، وربک فکبر، اور جو ہدف ہے مقصود کیا، اللہ کو بڑا کرو، یعنی اس کی بڑائی نافذ کرو، پارلیمنٹ میں بھی اس کا حرف آخری ہو، لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیا، تاکہ اللہ کا کلمہ سب سے اونچا ہو جائے، یہ نہیں کہ صاحب ہمارے تو 60% لوگوں نے یہ رائے دے دی ہے، بس اب ہم نہیں جانتے کہ قرآن میں کیا ہے یا کسی اور آسمانی ہدایت میں کیا ہے، تورات میں کیا ہے، انجیل میں کیا، ہم نہیں جانتے۔ اگر ہم اس کے خلاف جد و جہد نہیں کرتے تو اتباع میں کوئی حصہ نہیں ہمارا، جو اطاعت تھوڑی بہت ہم کر رہے ہیں وہ بھی جزوی ہے، کلی نہیں ہے، اسی لیے دنیا کی رسوائی وہ تو ہمارے ماتھے پر لکھی ہوئی ہے، ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباؤ بغضب من اللہ، آج ہمارا حال یہ ہے،
تو اتباع رسول، محبت رسول کا تقاضا، وہی جد و جہد کرو، وہی جد و جہد کرو. اسی کا نام جہاد فی سبیل اللہ ہے. بدقسمتی سے خود ہم نے غلط انٹرپریٹیشن جہاد کی ہے، جس کی وجہ سے دشمنوں کو موقع ملا ہے. جہاد کے معنی جنگ، حالانکہ جہاد کے معنی تو جنگ نہیں ہے. جہاد جد و جہد کا نام ہے، کوشش. جہد جہد کے مقابلے میں آئے گی تو وہ جہاد ہے. جہد یک طرفہ ہے تو جہد ہے، اور دو طرفہ ہو رہی ہے، رسا جو ہے آپ ادھر کھینچ رہے ہیں وہ ادھر کھینچ رہے ہیں، یہ جہاد ہے. آپ توحید کا پرچم اٹھائے ہوئے ہیں، توحید پھیلا رہے ہیں وہ شرک پھیلا رہے ہیں، یہ جہاد ہے. کوئی مغربی ڈیموکریسی چاہتا ہے، کوئی سوشلسٹ ڈیموکریسی چاہتا ہے، ان کے درمیان رسا کشی ہوگی کہ نہیں ہوگی، یہ جہاد ہے. قتال تو جہاد کی 9 منزلہ عمارت میں جا کے 9ویں منزل پر قتال فی سبیل اللہ. اور یہ دونوں قرآن کی اصطلاحات ہیں. ہم نے جہاد کو بھی جنگ بنا دیا، تو پھر تو اب ہر شخص کو قرآن میں جنگ ہی جنگ نظر آئے گی. جہاں جہاد کا لفظ آیا جنگ، جہاں جہاد کا لفظ آیا جنگ. اسی سے تو ان کو موقع مل گیا نا. اے نبی، آپ ان کافروں کی باتیں نہ سنیں، نہ ان کے باتوں میں آئیں، چاہے وہ صاف انکار کر رہے ہیں اور چاہے وہ کوئی مصالحت چاہتے ہوں. کہ محمد کچھ نرمی دکھاؤ، کچھ ہماری مانو، کچھ اپنی منوا لو. یہ تم نے جو کلکل پیدا کر دی ہے، گھر گھر لڑائی ہو رہی ہے، اولاد ماں باپ سے جدا ہو گئی، بہن بھائی سے جدا ہو گیا، شوہر بیوی سے جدا، بیوی شوہر سے جدا. تو جو کہتے ہیں کہ اے ہاؤس ڈیوائڈیڈ امنگسٹ اٹ سیلف کین ناٹ اسٹینڈ، ہمارا تو تم نے قبائلی جو ہمارا روب تھا وہ ختم کر دیا دنیا میں. لہذا ایسا کرو، کچھ مصالحت کرو، کچھ اپنی منوا لو، کچھ ہماری مان لو. قرآن نے کہا ودو لو تدہن فیدہنون فلا تطع المکذبین، ان کی بات نہ سنیے. تو جہاد تھا جو ہو رہا تھا، جس کے لیے میں نے رات تقریر کی ہے، جہاد بالقرآن. فلا تطع الکافرین وجاہدہم بہی جہادن کبیرا. یہ سورہ الفرقان کی آیت ہے نمبر 52. اور شروع کیسے ہوتی ہے سورہ الفرقان؟ تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم یہ الفرقان نازل کر دیا، تاکہ تمام جہان والوں کو خبردار کر دے، انذار، اور وہ پوری نوع انسانی کے لیے انذار. اسی میں آگے آتا ہے، اسی صورت میں فلا تطع الکافرین، اے نبی آپ ان کافروں کی باتیں نہ مانیں، نہ سنیں، نہ توجہ دیں. وجاہدہم بہی، اس قرآن کے ذریعے سے جہاد کیجئے. 12 برس مکے میں قرآن کے ذریعے سے جہاد ہوا ہے، تلوار تو نہیں اٹھی. الٹا حکم یہ تھا کہ چاہے تمہارے ٹکڑے کر دیں، چاہے تمہیں آگ میں جلا دیں، یو ڈونٹ ہیو ٹو ریز ہینڈز ایون ان سیلف ڈیفینس. کفو ایدیکم، اپنے ہاتھ بندھے رکھو، روکے رکھو، کوئی جوابی کارروائی نہیں. 12 برس، دس واز دی آرڈر آف دی ڈے. یہ جہاد بالقرآن، اس جہاد بالقرآن کے ذریعے سے لوگوں کو کھینچا گیا، پھر بیعت لے کر ان سے ان کو منظم جماعت بنایا گیا، پھر ان کا تزکیہ کیا گیا. تزکیہ کس بات کا؟ دل میں کوئی ولولہ، کوئی امنگ، کوئی حوصلہ، کوئی طلب، کوئی مقصود نہ رہ جائے سوائے اللہ کی رضا کے حصول کے اور آخرت کی فلاح کے حصول کے. جب تک پاک نہیں ہو جائے گا دل، جب تک دل سے ساری امنگیں، ساری امبیشن نہیں نکل جائیں گی سوائے اللہ کو راضی کرنا اور آخرت کی فلاح طلب کرنا. یہ ہے تزکیہ. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. اگر اس نقش قدم پر آپ نہیں چل رہے تو حضور کے ساتھ محبت کا دعویٰ باطل ہے. آپ مسلمان ہیں، ٹھیک ہے، آپ مانتے ہیں انہیں اللہ کا رسول، اور آپ درود بھی بھیج دیتے ہیں، نماز میں بھی درود ابراہیمی ہے، سب کچھ ہے، لیکن یہ ہے کہ اتباع رسول محبت رسول کے بغیر نہیں. اور محبت رسول سے جو اتباع رسول وجود میں آتا ہے وہ ہے من انصاری اللہ. اور یہ سمجھ لیجئے، بس آخری نقطہ میں بیان کر رہا ہوں، اگر تو حضور کو بھی بھیجا گیا ہوتا صرف اہل عرب کے لیے،
تو آپ کی حیات طیبہ ہی میں مشن مکمل ہو گیا. جا الحق و زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا. اذا جا نصر اللہ والفتح ورایت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا. کام مکمل ہو گیا. لیکن حضور کو تو بھیجا گیا ہے پوری نوع انسانی کے لیے. وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا. اے نبی, ہم نے آپ کو نہیں بھیجا ہے مگر تمام انسانوں کے لیے بشیر اور نذیر بنا کر. کیا نتیجہ نکلا؟ جب تک پوری دنیا میں اللہ کا دین اسی طرح غالب نہ ہو جیسے حضور کے دست مبارک سے جزیرہ نمائے عرب میں ہو گیا تھا, اس وقت تک ہنوز حضور کا مشن تکمیل کو نہیں پہنچا. یہ بات میں نے پانچویں جماعت میں پڑھی تھی. علامہ اقبال کی نظم شکوہ جواب شکوہ میں نے پڑھی. بانگے درا مجھے میرے بڑے بھائی صاحب نے بھیج دی تھی. ایک شعر تو وہ ہے بانگے درا کا جو میرے تحت الشعور میں کہیں چپک گیا تھا اور میری پوری زندگی کو اس نے ایک رخ پر ڈھالا ہے. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تاریک قرآن ہو کر. دیکھیے یہ بات صرف اقبال نے نہیں کہی, وہ داڑھی مڈا تھا, عالم تو نہیں تھا. یہی بات کہی چودہویں صدی کے مجدد اعظم شیخ الہند مولانا محمود حسن اسیر مالٹا نے. چار ساڑھے چار سال کی اسیری کے بعد جب رہائی پا کر آئے تھے 1920 میں, اور رہائی کیوں ملی تھی کہ ٹی بی تھرڈ سٹیج کو پہنچ گئی تھی. انگریز ڈرتا تھا کہ اگر ہماری اسیری ہی کے اندر کہیں انتقال ہو گیا تو کہیں طوفان اٹھ جائے گا, لہذا چھوڑ دیا. دیوبند میں ایک جلسہ منعقد ہوا اور وقت کے سارے بڑے بڑے علماء موجود, اشرف علی تھانوی صاحب موجود, شبیر احمد عثمانی صاحب موجود, مولانا حسین احمد مدنی موجود, ہمارے جو پاکستان میں مفتی محمد شفیع صاحب موجود, اور انہوں نے یہ واقعہ لکھا ہے اپنی کتاب میں وحدت امت میں کہ شیخ الہند نے کہا کہ ہم نے تو اپنی چار سالہ دور اسیری میں جتنا ہی غور کیا ہے ہمیں اپنے زوال کے دو اسباب نظر آئے ہیں. ایک, ہمارا قرآن کو ترک کر دینا, یہ لفظ ہے اس کے اندر, نوٹ کیجئے. حالانکہ علماء نے قرآن کو ترک کیا ہے, لیکن اگر آپ نے کہا نہیں تو یہ صحیح نہیں ہے, کیا ہے. ان کا سارا زور فقہ پر ہے, حدیث پر ہے, زیادہ زور قرآن پر نہیں ہے. صحیح بات ہے. کہنے والا کون ہے؟ شیخ الہند. ایک, ہمارا قرآن کو ترک کر دینا, اور دوسرا آپس کے اختلافات. اور مفتی شفیع صاحب نے اس کے اوپر پھر یہ گرہ لگائی کہ حضرت شیخ نے جو دو باتیں کہی تھی حقیقت میں ایک ہی ہیں, ہمارے اختلافات بھی اسی لیے کہ ہم نے قرآن کو ترک کر دیا ہے. تو یہ ہے ایک شعر جو میرے ذہن میں چپک گیا تھا. پھر قرآن سے اللہ نے جو ایک مناسبت دی ذہنی قلبی, اللہ کا شکر ہے, اللہ کا فضل ہے. دوسرا شعر وہ ہے کہ وقت فرصت ہے کہاں, کام ابھی باقی ہے, نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے. پورے کرہ ارضی جب تک کہ توحید سے جلوہ گر نہ ہو جائے اور اسلام کا ڈنکا نہ بج جائے, اس وقت تک حضور کا مشن مکمل نہیں ہے. حضور حوالے کر کے گئے تھے امت کے. خطبہ حجت الوداع میں آپ نے سوال کیا الا هل بلغتو, اور 1,25,000 کے مجمع نے جواب دیا انا نشهد انک قد بلغت الرسالتا وادیت الامانتا ونصحت الامتا وکشفت الغمتا. ہاں حضور, ہم گواہ ہیں, آپ نے حق رسالت ادا کر دیا, حق امانت ادا کر دیا, مسلمانوں کی خیر خواہی کا حق ادا کر دیا, امت کی خیر خواہی کا, اور گمراہی کے پردے چاک کر دیے. تین دفعہ حضور نے سوال کیا, تین دفعہ جواب لے کر پھر آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور انگشت شہادت سے اشارہ کیا اور پھر لوگوں کی طرف اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد, اے اللہ تو بھی گواہ رہے, یہ مان رہے ہیں کہ میں نے پہنچا دیا. اسے میں کہا کرتا ہوں سائی آف ریلیف. کندھوں پر ایک بہت بڑا بھاری بوجھ آ گیا تھا, بہت بڑی امانت تھی قرآن.
اس کے پہنچانے پر کیا کیا تکلیفیں اٹھائی ہیں. پاگل کہے گئے, مجنون کہے گئے, شاعر کہے گئے, ساحر کہے گئے, مسحور کہے گئے, کیا نہ ہی کہا گیا. اور پھر جو مارے کھائی ہیں, جو 3 سال کی شیب بنی ہاشم کے اندر اسیری تھی, جس میں کھانے پینے کی چیزیں گھاٹی میں داخل نہیں ہو سکتی تھی. ہماری جیلوں میں تو آپ کو کھانا تو ملتا ہے, وہاں تو کچھ نہیں تھا. پھر طائف کا پتھراؤ یاد کیجئے, پھر مکے سے نکلنا اور 3 دن رات ایک غار میں چھپے رہنا, پھر مدینے کے اندر آپ کو معلوم ہے غزوہ بدر آ رہی ہے, اس میں 70 اگر کافر مارے گئے تو غزوہ احد میں 70 صحابہ شہید ہو گئے, جن میں حضرت حمزہ بھی ہیں. 3 رشتے ہیں حضرت حمزہ سے حضور کے, چچا بھتیجا سب کو بس یہی معلوم ہے, چچا بھتیجا, خالہ زاد بھائی, دودھ شریک بھائی, اور عربوں میں دودھ شریک بھائی حقیقی بھائی کے طور پر ہوتا تھا. اور ان کی لاش سامنے آئی ہے کہ ناک کاٹ لی گئی ہے, کان کاٹ لیے گئے ہیں, اور پیٹ چاک کر کے کلیجہ چبایا گیا ہے. یہ سارے بوجھ اٹھا کر اگر وہ حق تبلیغ ادا ہو گیا, اے اللہ یہ مان رہے ہیں, تو بھی گواہ رہے. اور پھر کیا کہا, فلیبلغ الشاہد الغائب. اب جو یہاں موجود ہیں ان کا فرض ہے کہ ان کو پہنچائیں جو یہاں نہیں ہے, اور یہ ابد الآباد تک کے لیے, قیامت تک کے لیے ہے. انا آخر المرسلین وانتم آخر الامم, میں آخری رسول ہوں, تم آخری امت ہو, اور تمہیں نکالا گیا دنیا والوں کے لیے. دنیا کی دوسری قومیں اپنے لیے جیتی ہیں, اپنی عظمت, اپنا بول بالا, اپنے مفادات, اپنی مصلحتیں, اور تمہیں دنیا والوں کے لیے جینا ہے. ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے, کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے, جام رہے. یہ جام ہدایت کون گردش میں لائے گا اگر ساقی نہ ہو؟ ساقی امت مسلمہ ہے. یہ دوسری بات ہے کہ امت بھول گئی, خود ہی نہیں پڑھا, پڑھائیں گے کیا؟ خود ہی نہیں سمجھا, سمجھائیں گے کیا؟ بہرحال وقت فرصت ہے, کہاں کام ابھی باقی ہے. اور اس کی صحیح حدیثیں موجود ہیں کہ دنیا میں دوبارہ نظام خلافت علی منہاج النبوہ آئے گا, اور اب جب آئے گا گلوبل ہوگا. یہ ایک بہت بڑا تصادم آنے والا ہے, جسے کہ بائبل کے ماننے والے کہتے ہیں آرمگیڈون, بہت بڑی جنگ. اگر آپ کہیں ڈکشنری میں جا کر دیکھیں گے آرمگیڈون کے معنی, تو لکھا ہوگا اے ویری بگ وار وچ ول بی فوٹ بٹوین دی فورسز آف ایون اینڈ گڈ بیفور دی اینڈ آف دس ورلڈ. اور حضور کی احادیث میں الملحبۃ العظمیٰ, عظیم ترین جنگ, الملحبۃ الکبریٰ, سب سے بڑی جنگ. اور اس میں یا تو ایک طرف ہوگا نیو ورلڈ آرڈر, وہ چاہتا ہے گلوبل ہو جانا, اور یہ حقیقت میں جیو ورلڈ آرڈر ہے. عیسائی دنیا اس وقت یہودیوں کے پنجے میں, شکنجے میں ہے. 100 سال پہلے دیکھ آیا تھا وہ دیکھنے والا مرد درویش اقبال, 1905 میں گیا تھا انگلستان, جرمنی, 1908 تک رہا تھا. وہ دیکھ کر آیا تھا کہ فرنگ کی رگے جاں پنجے یہود میں ہے. آپ کو معلوم ہے جو ریئیکشن ہوا ہے بعد میں, جو کچھ ہٹلر نے کیا یہودیوں کے ساتھ, کہتے ہیں 60 لاکھ ہمارے مارے ہیں. کیوں؟ کہ انہیں احساس ہو گیا تھا انہوں نے اپنے شکنجے میں ہمیں کس لیا ہے, لہذا اس نے انتقام لیا ہے. بہرحال اب جو بھی ٹکراؤ ہونے والا وہ دو نظاموں کا ہوگا, جسے ہنٹنگٹن نے کہا ہے کلیش آف سیولیزیشنز, تہذیبوں کا تصادم آئے گا. اور اس میں دوسری تہذیب ہماری یا ہمارا نظام اس وقت دنیا میں کہیں نہیں ہے, لیکن دشمن کو معلوم ہے. ابلیس کی مجلس شورا میں علامہ اقبال نے ابلیس کے ترجمانی کہتے ہوئے کرتے ہوئے کہا ہے, ہے اگر کوئی خطر مجھ کو تو اس امت سے ہے. ابلیس کہہ رہا ہے. پہلے اس میں آتا ہے ایک مشیر نے کہا جی جمہوریت کا دنیا میں بول بالا ہو رہا ہے, ہماری ابلیسی نظام تو ختم ہو جائے گا. اس نے کہا نہیں, ہم نے خود پہنایا ہے شاہی کو جمہوری لباس, ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر. تم نے کیا دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام, چہرہ روشن اندروں چنگیز سے تاریک تر.
It's the dictatorship of the capitalist. دوسرے نے کہا مشیر نے اجی وہ ایک اور مصیبت کھڑی ہو گئی ہے وہ کارل مارکس نے کیا کر دیا ہے میرے آقا یہ جہاں زیر و زبر ہونے کو ہے ہمارا ابلیسی نظام تو ختم ہو جائے گا اس نے اس کو بھی رد کر دیا کب ڈرا سکتے ہیں مجھ کو اشتراکی کوچہ گرد یہ پریشان روزگار آشفتہ مغز آشفتہ ہو کچھ نہیں کر سکتے میں ہے اگر کوئی خطر مجھ کو تو اس امت سے ہے جس کی خاکستر میں ہے اب تک شرارے آرزو انگارے کے اوپر آ گئی ہے راک اندر دہکتی ہوئی آگ ہے جس کی خاکستر میں ہے اب تک شرارے آرزو خال خال اس قوم میں اب تک نظر آتے ہیں وہ کرتے ہیں اشک سحرگاہی سے جو ظالم وضو لیکن پھر کہتا ہے وہی ابلیس جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن نہیں دیکھیے کت قدر صحیح عکاسی کر مجدد وقت بھی کہہ رہا ہے ہم نے قرآن کو ترک کر دیا اور مفکر امت کہہ رہا ہے کہ ہم نے قرآن کو ترک کر دیا اور تم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر دونوں کی رائے متفق گردید رائے بو علی بارائے من دونوں کی رائے مل گئی بہرحال ابلیس کہتا ہے جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن نہیں ہے وہی سرمایہ داری بندے مومن کا دین جانتا ہوں میں کہ مشرق کی اندھیری رات میں بے ید بیضہ ہے پیرانے حرم کی آستین ان کی آستینوں کے اندر وہ ید بیضہ والا ہاتھ نہیں ہے عصر حاضر کے تقاضاؤں سے ہے لیکن یہ خوف ہو نہ جائے آشکارا شرع پیغمبر کہیں یہ تو تاریخ ادھر جا رہی ہے اب نیا سنتھیسس کیا ہوگا ملوکیت ختم ہوئی جمہوریت آئی جمہوریت نے کیپیٹلزم کی شکل اختیار کر لی اس کا جواب کمیونزم میں آیا کمیونزم نے ڈکٹیٹرشپ کی شکل اختیار کی وہ بھی آج بڑھ چکا ہے اور فوکو یاما جو ہے بغلے بجا رہا ہے کہ معلوم ہو گیا کہ ہمارے نظام سے بہتر کوئی نظام نہیں دیکھو وہ پڑا ہوا ہے مرا ہوا مردہ یو ایس ایس آر کا اور کمیونزم کا لیکن عصر حاضر کے تقاضاؤں سے ہے لیکن یہ خوف ہو نہ جائے آشکارا شرع پیغمبر کہیں الحضر آئین پیغمبر سے سو بار الحضر حافظ ناموس زن مرد آزما مرد آفری موت کا پیغام ہر نوع غلامی کے لیے نہ کوئی فغفور و خاقاں نہ گدائے رہنشیں کرتا ہے دولت کو ہر آلودگی سے پاک و صاف منعموں کو مال و دولت کا بناتا ہے امین اس سے بڑھ کر اور کیا فکر و نظر کا انقلاب بادشاہوں کی نہیں اللہ کی ہے یہ زمین ان الارض للہ یہ نظام دبا ہوا ہے راہ کے اندر چھپا ہوا ہے لیکن وہ خوب جانتے ہیں کہ ان کے اندر وہ جذبہ ہے اگرچہ ابھی وہ جذبہ بھٹک رہا ہے صحیح رخ پر نہیں پڑ رہا کہیں اس نے دہشت گردی کی شکل اختیار کر لی جو کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے فائدہ کیا ایک ہاتھی کو آپ ایک سوئی چبو دیں اسے پتا بھی نہیں چلے گا کہ میرے جسم میں کوئی سوئی گئی ہے امریکہ ہاتھی ہے اور نشے میں دھت ہاتھی ہے جس نے نہ یونائٹڈ نیشنز کی پرواہ کی نہ ورلڈ کی رائے عامہ کی پرواہ کی نہ اپنے جو یورپین الائز ہیں ان کی پرواہ کی کسی کی پرواہ نہیں کی وی شیل گو اٹ الون جسے جہاں آنا ہو آ جائے ورنہ نہیں نشے میں دھت ہے لیکن جب یو ایس ایس آر کا خاتمہ ہوا اور ادھر جو ہے نیٹو کو اثر نو منظم کرنے لگے ایکسپینشن ہو رہی ہے تو کسی نے پوچھا اس وقت کے نیٹو چیف سے کہ اب آپ کا جو دشمن تھا وہ تو ختم ہو گیا وہ جو تمہارے قدموں میں پڑا ہوا ہے تمہارے قرضے لے کر تو بمشکل وہ روٹی کھا رہا ہے تو کیا ضرورت ہے اب نیٹو کی اور یہ سارا ان کا ہمیں مسلم فنڈامنٹلزم سے خدشہ ہے ڈر ہے یہ ساری تیاری اس کے لیے ہو رہی ہے ایک بہت بڑا تصادم ہوگا جس کے لیے کمر کسنے کی ضرورت ہے لیکن اس میں یہ ہے کہ جو کمزوری ہماری ہے ہم میتھڈالوجی آف دی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں سمجھ پا رہے
یہ کام ایک دفعہ ہونا ہے, دوبارہ ہوگا اسی طریقے سے جس طریقے سے حضور نے برپا کیا تھا. آپ زمانے سے بورو کر کے, کمیونسٹوں سے ان کا طریقہ کار مانگ کر, یا یہ انتخابات کے ذریعے اسلام نہیں آ سکتا. وہ آئے گا تھرو دی ریولیوشنری پروسیس ٹو بی ڈیرائیوڈ فرام دی سیرہ آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بہرحال اس کے لیے کمر کسیں, اتباع رسول جو ہے, دل میں ارادہ تو ابھی سے باندھیں کہ ہمیں کرنا ہے. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. تو حب رسول کا تقاضا اتباع رسول, اور اتباع رسول کیا؟ حضور نے اپنی زندگی کھپائی کس کام کے لیے؟ دین کی دعوت و تبلیغ اور دین کو قائم کرنے کی جد و جہد. اللہ تعالی ہمیں اس کے لیے اپنا عزم مسمم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی حاذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات. میں آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ بیٹھے رہیں. ڈاکٹر اسرار احمد آپ کے سوالوں کے جواب دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بشیر احمد صاحب ہیں بنگلور سے, وہ لکھتے ہیں, کیا حضور کے بعثت کا مقصد حکومت الہیہ ہے؟ مسلم ممالک میں ممکن ہے کیا دوسرے ممالک بھی ہے؟ مسلمانوں پر یہ مقصد فرض ہے جب دوسرے ممالک میں بھی؟ میرا جواب یہ ہے کہ ہر صاحب ایمان پر فرض ہے. میں یہاں مسلم کا لفظ استعمال نہیں کر رہا ہوں, مومن, جس کے دل میں کنوکشن پیدا ہو جائے. سب سے پہلا کام یہ ہوگا کہ آپ اپنا ایمان پیدا کریں. سورہ نساء میں فرمایا گیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسول, اے ایمان کے دعوے دارو ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر, جیسا کہ ایمان لانے کا حق ہے. تو مومن پر فرض ہے, چاہے وہ اکیلا ہو. اقلیت و اقلیت چھوڑ دیجئے آپ, اتباع کس کا نام ہے؟ حضور کی پیروی. تو حضور تو اکیلے تھے جب کام شروع کیا. آپ کے پاس کوئی جماعت نہیں تھی, کوئی امت نہیں تھی. آپ یہودیوں میں پیدا ہوئے ہوتے تو ایک امت تھی پہلے سے, عیسائیوں میں پیدا ہوئے ہوتے تو ایک امت. آپ تو ان مشرکین میں پیدا ہوئے, آپ کی کوئی امت نہیں تھی. پہلے دن چار آدمی ایمان لائے, زوجہ محترمہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا, اور پرانے دوست, دلی دوست حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ, علی, چچا زاد بھائی بھی ہیں اور اپنے ہی گود میں پل رہے ہیں, اور زید ابن حارثہ جنہیں آپ نے آزاد کر کے غلام تھے اور منبولا بیٹا بنا لیا تھا. دس برس میں بمشکل 125 آدمی آئے, اگلے 10 برس میں ٹوٹل ریولیوشن آ گیا. لیکن اس کی پابندی ہم پر نہیں ہے کہ ریولیوشن لے آئیں, پابندی اس کے لیے جدوجہد کرنا ہے. نتیجہ اللہ کے ہاتھ میں ہو یا نہ ہو, لیکن یہ ہر مومن پر فرض ہے. ایک صاحب نے پوچھا ہے, واٹ از دی فرسٹ اسٹیپ دیٹ وی شوڈ فالو ٹو برنگ اباؤٹ اسلامک سوشل سسٹم؟ محمد یونس صاحب ہیں یہ. میں نے آپ کے سوال کا جواب پہلے ہی دے دیا. پہلا سٹیپ یہ کہ ایمان پختہ کرے, ورنہ اگلا قدم نہیں اٹھ سکتا. اور یہ فرق میری تقریر سے آج آپ سمجھ لیجئے, ہمارے پاس بالعموم الا ماشاءاللہ ایمان نہیں ہے, عقیدہ ہے. اور عقیدہ جو ہے وہ انہیریٹ کیا ہے ہم نے اپنے والدین سے. اٹس اے ریشیل کریڈ, ناٹ پرسنل کنوکشن. تو پہلا کام یہ ہے. اس کے بعد جو ہے گاڑی آگے چلے گی. ہندوستان کی صورتحال میں مسلمانوں کا کیا رول ہونا چاہیے؟ ہندوستان میں بتائیے کون سی اسلامی اجتماعیت یہاں صحیح کام کر رہی ہے, بتائیے تو مہربانی بھی ہوگی. دیکھیں یہ میرے لیے مناسب نہیں ہے یہاں کی جماعتوں کے مابین میں کہوں یہ صحیح ہے غلط. میں نے اصولی بات آپ کو بتا دی, جو یہ کام کرے صحیح ہے, آپ کریں, کھڑے ہو جائیں, صحیح ہو جائے گا. باقی یہ آپ سمجھ لیجئے کہ اقلیت میں ہونے کی وجہ سے ابسولو نہیں ہو جاتے آپ ڈیوٹی سے, آپ کا فرض ختم نہیں ہوتا. پہلے ایمان حاصل کریں اور اس کے بعد اس جد و جہد میں لگ جائیں. از ایوری تھنگ جسٹیفائڈ ان جہاد ایز ڈن بائی جہادی فائٹرز؟ Because it is known that Muhammad always followed war rules. آپ صحیح کہہ رہے ہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو جو قوانین تھے, کھیتیاں نہ اجاڑی جائیں, درخت نہ کاٹے جائیں, جو نان کمبیٹنٹس ہیں
ان کو ہلاک نہ کیا جائے, بوڑھوں اور عورتوں پر زیادتی نہ ہو, یہ سارے احکام تھے. اب آج جو انسان نے اپنی سائنٹیفک ٹیکنالوجی سے جو کچھ سیکھا ہے وہ کر سکتا ہے, کمپیٹنٹ کون ہے اور کون نان کمپیٹنٹ ہے. ڈیزی کٹرز جو افغانستان میں گرے ہیں, کیا وہ دیکھ سکتا تھا کہ کون ہے جو لڑنے والا اور کون نہیں ہے؟ تو صورتحال بہت بگڑ گئی ہے. اور اب اس کے جواب میں ہماری طرف سے بھی کچھ لوگ مخلص ہیں, میں ان کے خلوص میں شک نہیں کرتا, لیکن جس طرح کی وہ انتقامی کارروائیاں کر رہے ہیں اسے حاصل کچھ نہیں, نتیجہ بلکہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے. رائے عامہ جو ہے مسلمانوں کے خلاف ہو رہی ہے, حالانکہ پوری رائے عامہ جس طرح سامنے آئی ہے عراق پر حملے کے خلاف, دنیا میں اتنے بڑے ڈیمونسٹریشنز کبھی ہوئے ہی نہیں ہیں, یورپ میں اور انگلینڈ میں اور امریکہ میں. یہ حنیفہ کوئی شاید خاتون ہیں, پلیز گیو سم ٹپس آن ہاؤ ٹو بیکم اے پرفیکٹ ریڈر آف قرآن ود انڈرسٹینڈنگ میننگز آف دی سیئنگز آف آلمائٹی. قرآن مجید کا صحیح فہم حاصل نہیں ہو سکتا جب تک کہ آپ عربی نہ سیکھیں اور عربی زبان میں قرآن نہ پڑھیں. جب آپ قرآن کا ترجمہ پڑھتے ہیں یا پڑھتی ہیں تو یہ سیکنڈ ہینڈ نالج ہے, ٹرانسلیٹر نے یہ سمجھا آپ کو بتا دیا, جبکہ وہ براہ راست آپ کے قلب پر نازل ہو. تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب, گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف. اٹ شوڈ ڈسینڈ ڈائریکٹلی آن یور ہارٹ. اس کے لیے اتنی عربی, یہ نہیں کہ آپ کو علامہ بن جائے عربی کی, لیکن یہ کہ اتنی عربی آتی ہو کہ قرآن کو پڑھتے ہوئے تسلسل نہ ٹوٹے. آیت پڑھی پھر ترجمہ دیکھا, پھر کہیں لکھا ہوگا نمبر 10 حاشیے میں کہیں ہے, نمبر 10 تلاش کیا, پھر اسے پڑھا, پھر آئے اگلی آئے. یہ تو ایک یوں سمجھیے کہ قرآن کو ٹکڑے ٹکڑے کر دینا ہے. اس طریقے سے اس کی تاثیر ختم ہو جاتی ہے. Few more questions. Could we please have a more detailed explanation of the hadith wherein the Prophet has ordered us to follow 5 things including jihad? جی اصل میں پھر بات بہت لمبی ہو جائے گی. پہلے جماعت ہو وہ میں بیان کر چکا ہوں, ایک آرگنائز جماعت کے بغیر تو کوئی انقلاب تو نہیں لایا جا سکتا, نظام نہیں بدلا جا سکتا. تبلیغ کے لیے آپ ادارے قائم کر لیں. اب ماشاء اللہ کتنا بڑا ادارہ ہے IRF کا, اس کے ذریعے سے جو تبلیغ ہو رہی ہے بہت بڑے پیمانے پر ہو رہی ہے. ہم نے انجمن خدام القرآن لاہور میں قائم کی, لاہور, کراچی, ملتان, فیصل آباد, جنگ وغیرہ میں, اسلام آباد, پشاور, کوئٹہ. لیکن یہ کہ یہ جماعت نہیں ہوتی ہے, یہ انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں, یہ ادارے ہیں. دار العلوم ہیں وہ بھی ادارے ہیں, اور پھر جماعت وہ ہوتی ہے کہ جس میں سمع و طاعت ہو, لسن اینڈ اوبے. اور اسی کی بیعت لی تھی حضور نے صحابہ سے. حضرت عبادہ ابن ثابت فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ, اور یہ بیعت اقبا اولا بیعت اقبا ثانیہ دونوں میں شریک تھے, انصاری صحابی ہیں, اور یہ کہتے ہیں کہ بایانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعت فی العسر والیسر والمنشط والمکر وعلی اثرۃ علینا وعلى لا ننازل امر اهله وعلى نقول بالحق اينما كنا لا نخاف في الله لومة لائم. یہ 9 پوائنٹس تھے اس بیعت کے. آپ کا ہر حکم سنیں گے, اطاعت کریں گے, خواہ مشکل ہو خواہ آسان, خواہ طبیعت آمادہ ہو خواہ اپنی طبیعت پر جبر کرنا پڑے, خواہ آپ دوسروں کو ہم پر ترجیح دے دیں, ہم یہ نہیں کہیں گے ہم آپ کے پرانے خادم, آپ نے ایک نیو کمر کو ہمارے اوپر امیر کیسے بنا دیا, ہاؤ کم, ہم نہیں کہیں گے. اٹ ول بی یور پریروگیٹو, جس کو چاہیں آپ امیر بنائیں, اور جس کو آپ امیر بنائیں گے جھگڑیں گے نہیں ان سے, ان کی بھی اطاعت کریں گے. البتہ جو ہماری رائے ہوگی وہ ہم ضرور پیش کریں. یہ تھا معاہدہ جس پر جماعت قائم تھی, سب و اطاعت. اب یہ کیا کرے گی جماعت؟ دو کام کرنے ہیں, ہجرت اور جہاد. ہجرت کیا ہے؟ ان دونوں چیزوں کی ایک جڑ ہے ایک چوٹی ہے. حضور سے پوچھا گیا ای الحجرت افضل یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول یہ بتائیے کہ سب سے افضل ہجرت کون سی ہے؟ آپ نے فرمایا انتا حجر ما کرے ہر رب, ہر اس چیز کو چھوڑ دو جو تمہارے رب کو پسند نہیں ہے. تو آپ بھی یہ ہجرت آج کر سکتے ہیں, آج رات کر سکتے ہیں. سوچئے بیٹھ کر اپنی زندگی میں کیا کیا چیزیں ہیں جو اسلام کے منافی ہیں, جو اللہ کو پسند نہیں ہے, نکالیے ان کو, ہجرت شروع ہو جی. اور آخری ہجرت کیا ہے؟
جب کفر کے ساتھ مقابلہ ہو اور اس وقت کہا جائے اب ساری قوت ایک جگہ پر آ جائے مسلمانوں کی تو ہجرت فرض ہو جاتی ہے. پھر چھوڑو گھر بار اہل و عیال آ جاؤ. یہ ٹاپ ہے. جہاد کیا ہے؟ جہاد کی پہلی منزل کیا ہے؟ اپنے نفس کے خلاف جہاد کرو, اسے اللہ کا مطیع بناؤ. اور آخری جہاد کیا؟ قتال ہے اللہ کی راہ میں, جو کہ حضور اور آپ کے صحابہ نے کیا. تو یہ اس کے اندر, اس حدیث کے اندر وہ پورا پروسیس موجود ہے. بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ بینک کا سود جائز ہے اس لیے کہ یہ حکومت کا ہی منافع ہے. اس کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ اس سود کو لوگ سود کیوں نہیں سمجھتے؟ یہ بات بڑی تکلیف دہ ہے. اس لیے نہیں سمجھتے کہ آج پوری دنیا میں اس کا دور دورہ ہے. پوری دنیا کی یونیورسل اکانومی جو ہے اس کے اندر سود تانے بانے کی طرح ہے, جیسے کپڑے کا تانا بانا ہوتا ہے. اس سے بچ کر کاروبار بڑے سائز کا کرنا تقریباً محال ہے. اس لیے نہیں مانتے, بس بات تو سیدھی سی ہے, ورنہ وہ سود حرام ہے, اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں. اور البتہ دو باتیں علیحدہ, ایک ہے براہ راست سود میں ملوث ہونا, یعنی کوئی رقم سود کے اوپر بینک میں رکھ کر اس کا سود جو ہے ماہانہ آ رہا ہے اور وہ سب کھا رہے ہیں, یہ براہ راست سود ہو گیا. یا سود پر آپ نے بینک سے رقم لی ہے, مکان ذرا بڑا عالیشان بنا رہے ہیں یا اپنا کاروبار کی وسعت دے رہے ہیں, یہ تو مطلقاً حرام ہے, حرام ہے, حرام ہے. اس سے زیادہ کوئی شے اسلام میں حرام نہیں ہے. حضور نے فرمایا الربا سبعون حوباً, سود کے جرم کے گناہ کے 70 حصے ہیں, کچھ بڑے ہیں کچھ چھوٹے ہیں. ایسروہا, ان میں سب سے ہلکا حصہ اس کے مساوی ہے, این کہ ہر رجل امہ, کہ کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ بدکاری کرے, لہذا اسے تو چھوڑ. البتہ ایک انڈائریکٹ ہے, آپ ایک کارخانے میں کام کر رہے ہیں, کارخانے نے پیسے دے رکھے ہیں بینک سے, لیکن آپ وہاں چاہے ایک ڈیلی ورکر کی حیثیت سے ہیں یا کہیں ملازمت کر رہے ہیں, یہ سیکنڈری ہو جائے گا. اس سود سے اس وقت کوئی نہیں بچا ہوا, پوری پوری حکومت اس کے اندر ملوث ہے, تو کون بچے گا؟ اس کے بعد سوال ہے عتیق احمد صاحب کا. میرا سوال یہ ہے کہ فوٹو اور ویڈیو یہ حرام ہیں یا مکروہ ہیں؟ اگر یہ غلط ہیں تو ہم کیوں ٹی وی کے ذریعے آپ کے اور دوسرے پروگرام دیکھتے ہیں؟ اس کے بارے میں کچھ کہیے. دیکھیے, چھوٹی سی بات بتا دوں آپ کو کہ تصویر کشی جو حرام ہے, نمبر ایک تو قرآن میں نہیں حرام, یہ حرمت جو ہے قرآن سے ثابت نہیں ہے, حدیث سے ثابت ہے. لیکن اس وقت تصویر بنائی جاتی تھی ہاتھ سے, برش سے, قلم سے, وہ حرام ہونا اس کا آج بھی متفق علیہ ہے. کسی جاندار کی تصویر بنانا, کسی جاندار کا مجسمہ تراشنا, یہ دونوں حرام ہیں, مطلق حرام. البتہ جب کیمرہ ایجاد ہوا حضور کے زمانے میں تو تھا نہیں, نئی چیز جب بھی آتی ہے تو اختلاف تو ہو جاتا ہے. اس لاؤڈ سپیکر کے بارے میں ہو گیا تھا, جب یہ نیا نیا آیا ہے تو مولانا اشرف علی تھانوی جیسی شخصیت نے کہا کہ اس پر اذان نہیں دی جا سکتی, اس پر خطبہ نہیں دیا جا سکتا, اس پر نماز نہیں پڑھائی جا سکتی. لیکن یہ کہ اب ہر جگہ پڑھایا جا رہا ہے, نماز اذان دی جا رہی ہے, تو نئی چیزوں سے لوگ جو ہیں ان کی طبیعت ذرا اپراتی ہے, بس اتنی بات ہے. جب کیمرہ آ گیا تو عالم اسلام میں بڑا اختلاف ہو گیا. عالم عرب کے علماء تقریباً اس پر متفق تھے کہ یہ حرام نہیں ہے, اس میں ہاتھ کا کوئی دخل ہی نہیں, عکس ہے یہ تو. لیکن ہندوستان, پاکستان, یہ جو بر عظیم پاک و ہند ہے, اس کے علماء اس پر مصر رہے کہ اس وہی حکم اس پر بھی ہوگا. البتہ انہوں نے اجازت دی کہ سماجی ضرورت کے لیے جائز ہے, پاسپورٹ ہے, مجرموں کی شناخت ہے, امراض کی تشخیص کے لیے میڈیکل بکس کے اندر تصویریں ہوتی ہیں, یہ چیزیں جائز ہیں. اسی کو ہم نے ایکسٹینڈ کیا ہے کہ اگر ہماری عام سماجی ضرورتوں کے لیے جائز ہے تو دینی ضرورت کے لیے اس سے کہیں زیادہ جائز ہے. ظاہر بات ہے کہ جو تقریر کسی کی آپ ویڈیو پر دیکھیں گے, آڈیو پر وہ اثر نہیں ہوتا. آج کی اصل بات کیا, آڈیو ویژول, آپ کی آنکھ دیکھ رہی ہے اور کان سن رہے ہو, دونوں سے مل کر جو بات دماغ میں جاتی ہے وہ بہت گہری ہوتی ہے. تو دین کے لیے ہم اسے استعمال کر رہے ہیں. عام جو ہے فوٹوگرافی ہابی کے طور پر یا یادگار کے طور پر کہیں لگتی ہے, یہ چیزیں جائز نہیں ہیں میرے نزدیک.
Muhammad Jamil Saab ke do sawal hain. Number one, is family planning jaiz in Islam? Number two, what is the real meaning of secularism and can a Muslim be secular? Family planning jo hai jahan tak mane hamal ki tadbeer ho wo haram nahi hai. لیکن کوئی آپریشن کرا لینا مستقل طور پر وہ چینج کر دینا یہ جائز نہیں ہے. جو اور طریقے ہیں کنڈومز وغیرہ کے ان کو استعمال کیا جائے تو وہ حرام ہونے کا اس کا کوئی فتویٰ نہیں دیا جا سکتا, اس لیے کہ حضور نے عزل کی اجازت دی تھی صحابہ کو. عزل کا پتہ نہیں مطلب آپ سمجھتے ہیں, یعنی مجھے شرم آتی ہے کہ میں اسے بیان کروں آپ کے سامنے. لیکن یہ کہ اس فلسفے کے تحت کہ بچے زیادہ ہوں گے تو کہاں سے کھلائیں گے کیا کریں گے, یہ پھر ایمان کی کمزوری ہوگی. ہاں بیوی بیمار ہے یا کوئی اور ایسے مسائل ہیں تو آپ وہ عزل کریں, اچھا ہے, ٹھیک ہے, بہت اچھا ہے, وقفہ ڈالیں, ٹھیک ہے, کوئی حرج نہیں. اچھا جہاں تک دوسرا سوال ہے, کوئی مسلمان, بلکہ میں اب مسلمان نہیں کہتا پھر مومن کہوں گا, کوئی مومن سیکولر نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ اسلام تو نظام اور مذہب دونوں کا مجموعہ ہے, عقائد بھی ہیں, عبادات بھی ہیں, سوشل کسٹمز بھی ہیں, اس کا سیاسی نظام بھی ہے, اس کا معاشی نظام بھی ہے, اس کا سماجی نظام بھی ہے. تو وہ تو ایک نظام ہے. کوئی شخص جو ہے سیکولر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس نظام سے ہمیں کوئی تعلق نہیں, یہ بات غلط ہے. اسلام تو اس نظام کے ساتھ ہے, وہ دین ہے اور اسے غالب کرنے کے لیے حضور بھیجے گئے صلی اللہ علیہ وسلم. سوال تو اور بہت ہیں لیکن وقت ختم ہو چکا ہے. آپ سب کے ہم مشکور و ممنون ہیں کہ آپ اتنی بڑی تعداد میں یہاں حاضر ہوئے.